والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد. میں یہ بات رسمی طور پر نہیں عرض کر رہا بلکہ حقیقتاً مجھے بڑا افسوس ہے کہ ہمارے اس سلسلہ درس میں ناغے ہو رہے ہیں. اس مرتبہ بھی پچھلا ہفتہ ہمارا بالکل خالی چلا گیا. پھر یہ کہ 10 دن میرے ملک سے جو باہر گزرے ہیں اس میں پروگرام جو ہے اتنا ہیکٹک رہا ہے کہ واقعہ یہ ہے کہ مجھے کافی شعوری محنت کرنی پڑی ہے اپنے ذہن کو پھر درس کے ساتھ ہم آہنگ کرنے کے لیے. ورنہ یہ ہے کہ اتنی مختلف فضا, 10 دنوں میں متحدہ عرب امارات میں سے 5 امارات میں مجھے جانا ہوا اور بے شمار نئے لوگوں سے ملاقات, نئے مسائل پر گفتگو, مختلف اور متنوع موضوعات پر تقاریر. تو واقعہ یہ ہے کہ جب میں یہاں آیا تو اس اعتبار سے بالکل خالی اس ذہن تھا کہ یہاں کے حالات اور یہاں کے معاملات کے لیے مجھے پھر سارا اپنا صغرا کبرا جوڑنا پڑا ہے. اب اس ہفتے بھی صرف آج کا درس ہو پائے گا اس لیے کہ کل مجھے واہ کینٹ جانا ہے. اور پھر افسوس مزید یہ ہے کہ اس سے اگلا ہفتہ بھی میرا پاکستان سے باہر ہے. اگر کوئی معنی پیش نہ آ گیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے تو بامبے کا پروگرام ہے اور وہاں پھر وہی 10-12 دن کا میرا یہاں سے 2 مرتبہ کی غیر حاضری ہو جائے گی. لیکن یہ کہ اس سے اگلا جو ہے وہ درس انشاءاللہ ہوگا, یہ ناغا اس کے بعد ہوگا. میں آج بھی جس طریقے سے میں نے پچھلے درس میں آپ سے کچھ اضافی وقت لے لیا تھا بجائے 1.5 گھنٹے کے جس کی میں پابندی کر رہا ہوں, لیکن یہ کہ ہمارا پچھلا درس جو تھا وہ تقریباً 2 گھنٹے پر پھیلا ہوا تھا, آج بھی ذرا ہمت کر کے پہلے سے ارادہ کر لیجئے. اس لیے کہ یہ سورہ بقرہ کا جو 5واں رکوع ہے یہ بہت اہم ہے اور میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ ایک ہی نشست میں اس کا مطالعہ مکمل ہو جائے, ورنہ حصوں میں تقسیم ہو کر اس کا مضمون جو ہے ایک جامعیت کے ساتھ سامنے نہیں آ پائے گا. اس کے بعد اگلے ہفتے پھر میں کوشش کروں گا, بلکہ ارادہ ہے پختہ, انشاءاللہ 2 درس ہو جائیں گے وہ اسی طریقے سے 1.5 گھنٹے کے حساب سے. اس لیے کہ پھر جو 6ٹا اور 7واں رکوع ہے سورہ بقرہ کا, یہ اگرچہ 2 رکوع ہیں لیکن مضمون کے اعتبار سے ایک تسلسل ہے ان میں, اور وہ اگر ان 2 دنوں میں مکمل نہ ہوا تو اس سے بھی رکھنا واقع ہو جائے گا. اس کے بعد پھر میں ابھی پیشگی آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہمارے اس سلسلہ درس میں 2 ماہ کا ناغا ہو جائے گا. 1 مہینہ تو رمضان مبارک کا جو اب تیزی کے ساتھ قریب آ رہا ہے, اور اس سے پہلے ہمارے ایک محاضرات ہیں اس سال جو خاص طور پر ہم انگلستان سے ایک مفکر کو بلا رہے ہیں, گائے ایٹن صاحب کو, اور 4 دن ان کا یہاں پر لیکچر ہوگا بہت ہی اہم جو فلسفیانہ موضوعات ہیں ان پر. اس اعتبار سے ہمارا جو اگلے ہفتے اب ہفتے اور اتوار کو درس ہوں گے اس کے بعد ایک ناغا تقریباً 2 ماہ کا ہو جائے گا. پھر انشاءاللہ 8واں رکوع جو ہے سورہ بقرہ کا وہ ہم شروع کریں گے رمضان مبارک کے بعد, اور پوری کوشش ہوگی کہ پھر اس میں کوئی ناغا پیش نہ آئے. اب آئیے کہ ہم پہلے سورہ بقرہ کے 5ویں رکوع کی تلاوت کر لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم واوفوا بعہدی اوف بعہدکم وایای فارہبون آمنوا بما انزلت مصدقا لما معکم وتکونوا اول کافر به ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا وایای فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَالزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ أَتَأْمُرُونَ النَّاسَ بِالْبِرِّ وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ وَأَنتُمْ تَتْلُونَ الْكِتَابَ تَعْقِلُونَ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُم مُّلَاقُو رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اللہم ربنا الہمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. اللہم وفقنا لما تحب وترضى.
اللهم ربنا زدنا ايمانا وهدى وعلما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا طيبا آمین یا رب العالمین۔ سورہ بقرہ کے مضامین کے تجزیے کے ضمن میں متعدد مرتبہ یہ بات میں دہرا چکا ہوں کہ یہ سورہ مبارک کا دو نصفین میں منقسم ہے، تقریباً آدھے آدھے برابر دو حصے۔ پہلے حصے میں خطاب ہے بحیثیت مجموعی سابقہ امت مسلمہ یعنی بنی اسرائیل سے، اور دوسرے حصے میں خطاب ہے براہ راست موجودہ امت مسلمہ یعنی امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جانب۔ پھر جو پہلا حصہ ہے، اسی اعتبار سے آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اس کے لیے ایک عنوان بھی تجویز کیا کہ سورۃ الامتین، اور یہ تثنیہ کا جو صیغہ ہے ان سورتوں کے ساتھ حدیث میں بھی آیا ہے، الزہراوین۔ یہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران دو نہایت تابناک سورتیں ہیں، اسی اعتبار سے اس سورہ بقرہ کے لیے بھی تثنیہ کا یہ صوبہ جو صیغہ ہے مناسب ہے۔ یہ سورۃ الامتین ہے، دو امتوں کی سورت، کہ نصف اول میں خطاب کا رخ ہے سابقہ امت مسلمہ کی طرف، اور نصف آخر میں خطاب کا رخ ہے موجودہ امت مسلمہ کی جانب۔ پھر پہلا حصہ جو ہے وہ بھی منقسم ہے تین حصوں میں، اس لیے کہ یہ 18 رکوعوں پر مشتمل ہے، درمیان میں تقریباً 10 رکوع ہیں، 10 رکوعوں سے کچھ زائد، جن میں براہ راست خطاب ہے یا بنی اسرائیل، بغیر کسی واسطے کے بلا واسطہ خطاب۔ البتہ پہلے 4 رکوع جیسا کہ ہم پڑھ چکے ہیں اور بار بار بات سامنے آ چکی ہے، یہ تمہیدی نوعیت کے ہیں، اور یہ بات بھی میں بیان کر چکا ہوں کہ یہ تمہید پورے قرآن کی بھی ہے، اور یہ تمہید خاص طور پر سورہ بقرہ کی بھی ہے۔ تاویل عام کو پیش نظر رکھا جائے تو یہ پورے قرآن حکیم کے لیے تمہید ہے، تاویل خاص کے اعتبار سے یہ سورہ بقرہ کے مضامین کی تمہید ہے۔ پھر ان میں بھی وقتاً فوقتاً میں نوٹ کراتا رہا ہوں کہ روح سخن جو ہے بغیر نام لیے، بغیر تذکرہ کیے بنی اسرائیل کی جانب ہے، لہذا دوسرے رکوع میں منافقین کا جو کردار بیان ہوا ہے وہ واقعہ یہ ہے کہ جتنا منافقین پر اس کا اطلاق اور انطباق ہوتا ہے اتنا ہی یہود پر بھی۔ پھر یہ کہ چوتھے رکوع میں جو ابلیس کا کردار ہے وہ بھی در حقیقت ایک آئینہ ہے جو علماء یہود کو دکھایا گیا کہ اس نے بھی حضرت آدم علیہ السلام سے حسد کی بنا پر اور اپنے تکبر کی بنا پر وہ راستہ اختیار کیا جس کی بنا پر وہ راندہ درگاہ ہوا۔ اب یہی روش تم اختیار کر رہے ہو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں، کہ تم خود پہچان چکے ہو کہ یہ اللہ کے نبی ہیں، یہی نبی آخر الزمان ہیں، یہی رسول موعود ہیں، جن کی کہ پیشن گوئیاں تمہاری کتابوں میں موجود ہیں، جن کے کہ تم شدت کے ساتھ منتظر تھے، لیکن چونکہ یہ تمہاری قوم میں سے نہیں ہوئے بلکہ یہ کہ امیین میں سے بنی اسماعیل میں سے ان کی بعثت ہوئی ہے، تو یہی حجاب تمہارے پاؤں کی سب سے بڑی بیڑی بن گیا ہے، اور تمہارے نسلی تفاخر پر جو ضرب پڑی ہے اس کی بنا پر تم ان کے دشمن اور ان کا انکار کرنے والے بن گئے ہو۔ تو یہ در حقیقت وہی کردار ہے کہ جو ابتدائے آفرینش میں تمہارے جد امجد آدم علیہ السلام کے مقابلے میں ابلیس نے اختیار کیا تھا۔ اس طرح وقتاً فوقتاً ان 4 رکوعوں میں بھی در حقیقت روح سخن ہے لطیف انداز میں، سٹل انداز میں بنی اسرائیل کی طرف، لیکن اب یہ 5ویں رکوع سے جو خطاب شروع ہو رہا ہے براہ راست یا بنی اسرائیل، اور یہ اب چلے گا 15ویں رکوع کے آغاز تک، گویا کہ 5ویں سے 14ویں رکوع تک یہ 10 رکوع تو مکمل ہوئے، 15ویں رکوع کی پھر 2 آیتیں ہیں، اس کے بعد پھر وہ جو دوسرا تیسرا حصہ ہے پہلے نصف کا وہ تحویلی، میں نے اس کا عنوان قائم کیا ہے، اب وہ تحویلی ہے اس لیے کہ اس میں تحویل قبلہ کا حکم بھی آیا ہے، اور تحویل قبلہ در حقیقت سمبل تھا اور وہ علامت تھی اس بات کی کہ اب جس مقام پر کہ سابقہ امت مسلمہ بنی اسرائیل فائز رہی، بنی اسرائیل فائز رہے 2000 برس تک، اب وہ اس مقام سے معزول کیے جا رہے ہیں اور نئی امت جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے والوں کی صورت میں وجود میں آئی ہے اور جن کا مرکز جو ہے خانہ کعبہ ہے، اس امت کو اس مقام پر فائز کیا جا رہا ہے۔ تو گویا کہ پہلے 4 رکوع تمہیدی، آخری 4 رکوع تحویلی، درمیان میں 10 رکوع اور اس میں اضافہ کر لیجئے 2 آیات کا، ان میں خطاب ہے بنی اسرائیل سے براہ راست۔ یہ جو 10 رکوعوں میں تقسیم ہے، یہ بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ ذرا اس کے بارے میں ایک اہم بات نوٹ کر لیں،
اور اس کو ایک تشبیہ کے حوالے سے اپنے ذہن میں راسخ کر لیں، پختہ کر لیں. ان میں سے پہلا رکوع جو ابھی میں نے تلاوت کیا ہے اور آپ نے سماعت فرمایا ہے، 7 آیات پر مشتمل ہے، یہ علیحدہ ہے اور بقیہ 9.25 رکوع علیحدہ ہیں. یہی وجہ ہے کہ 5ویں رکوع میں بھی آغاز ہوا، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انمت علیکم واوفوا بعہدی اوف بعہدکم ویایا فرحبون. 6ویں رکوع میں پھر خطاب کا صیغہ جو ہے اس کو دوہرا کر لایا گیا، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. معلوم ہوا کہ 1ویں رکوع میں خطاب کا انداز کچھ اور ہے، کچھ اور اسلوب ہے، کچھ اور انداز ہے، اور بقیہ آگے جو ہے یہ 9 رکوع ان کا انداز مختلف ہے. چنانچہ یہ جب 9 رکوع ختم ہوئے ہیں، بلکہ 10ویں رکوع میں جب بات پہنچی ہے 11ویں رکوع میں، تو اس میں یہ ہے کہ پھر یہی آیت دہرا کر آئی، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. بلکہ ایک آیت اور ہے جو یہاں 6ویں رکوع کے شروع میں بھی اور وہاں 15ویں رکوع کے شروع میں بھی دہرا کر آئی ہے، تھوڑے سے لفظی فرق کے ساتھ، وہ میں بعد میں آپ کو بتا دوں گا. ان دو حصوں میں فرق کیا ہے؟ پہلا حصہ جو آج ہم پڑھنے چلے ہیں، یہ اس میں دعوت کا انداز ہے، دل جوئی کے ساتھ، نرمی کے ساتھ، افہام و تفہیم کے انداز میں، جیسے کہ کسی شخص کو کسی بات کے لیے ترغیب دی جا رہی ہو، ترغیب ہے، تشویق ہے، اس کے لیے اپیل کا انداز ہے، جو کہ ایک داعی اور مبلغ کا انداز ہونا چاہیے. یہ گویا کہ ایک طرح سے اتمام حجت ہے جو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں بنی اسرائیل پر. بقیہ 9.25 رکوع جو ہے ان میں خطاب کا انداز جو ہے وہ ملامت کا انداز ہے، وہ ایسا انداز ہے جیسے کہ ایک فرد جرم عائد کی جا رہی ہو، تم نے یہ کیا اور یہ کیا اور یہ کیا، اور تم نے یہ کیا اور یہ کیا اور یہ کیا، مختلف تاریخی واقعات کے حوالے سے ان کے جرائم، پھر مختلف جو گمراہیاں ان میں اعتقادی پیدا ہوئیں ان کی تفصیل، ان کے یہاں اخلاقی اور عملی طور پر جو گمراہیاں اور پستیاں پیدا ہوئیں ان کی تفصیل. تو گویا کہ 1 رکوع ہے دعوتی انداز کا اور یہ 7 آیات پر مشتمل ہے، اور بقیہ 9.25 رکوع ہے ملامت کے انداز کے، جیسے کہ ایک مفصل فرد قرارداد جرم عائد کی جا رہی ہو کہ یہ ہے تمہارے وہ جرائم، یہ ہے تمہاری وہ گمراہیاں، یہ ہے وہ تمہاری غلط کاریاں جس کی بنا پر کہ تم مستحق ہو چکے ہو کہ اب اس منصب سے معذور کر دیے جاؤ جس پر کہ 2000 برس تک تم فائز رہے ہو. اس اعتبار سے ان دو حصوں میں ظاہر ہے کہ پہلا حصہ مختصر ہے، کل 7 آیات پر مشتمل، اور دوسرا حصہ جو ہے وہ بہت مفصل ہے، 9.25 رکوعوں پر مشتمل ہے. لیکن یہ کہ میں آپ کو ایک تمثیل سے سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ اس میں ان دونوں حصوں میں جو ایک نسبت اور ربط ہے اسے اگر اسی وقت سمجھ لیا جائے تو ایک مسئلہ جو خاصا مشکل ہے تفسیری اعتبار سے، مشکلات القرآن میں سے ہے، وہ آئے گا تو 8ویں رکوع کے شروع میں، لیکن یہ کہ اس کا جو حل ہے در حقیقت وہ ان دونوں حصوں کے مابین جو ربط و تعلق ہے منطقی اعتبار سے، اس کو سمجھنے پر اس کا دار و مدار ہے. اور وہ یہ ہے کہ جیسے الجبرا میں، جس نے بھی کچھ مطالعہ کیا ہے الجبرا میں یاد ہوگا کہ بریکٹس ہوتی ہیں جس کے اندر جو بھی ویلیوز آ رہی ہیں، بریکٹ سے باہر جو بھی قدر ہوگی، جو ویلیو ہوگی، اگر کوئی جمع اور تقسیم کا نشان نہ ہو، جمع اور تفریق کا، تو پھر وہ قدر ضرب کھاتی ہے. بریکٹ کے اندر جو بھی ہنسے آئے ہیں، جو بھی اقدار آئی ہیں، ان سب کے ساتھ بریکٹ سے باہر والی جو ہنسا ہے یا جو قدر ہے وہ ضرب کھاتی چلی جائے گی. یہ جو اصول ہے اس کو ذہن میں رکھیے. تو در حقیقت ان 7 آیات میں جو بات کہی جا رہی ہے اس کے بعد سے بریکٹ شروع ہوتی ہے اور پھر بریکٹ بند ہوتی ہے 15ویں رکوع کے آخر میں جا کر. اور میں حیران ہوں، یہ اللہ تعالیٰ کا خاص انداز ہے اور میں اس پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس سے میرا ذہن ادھر منتقل ہو گیا، کہ یہ 2 آیتیں لائی گئی ہیں اس کے شروع میں اور بین ہی وہی 2 آیتیں ہیں کہ جس پر اس پوری بحث کو ختم کیا گیا. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا ولا یقبل منها شفاعۃ ولا یؤخذ منها عدل ولا هم ینصرون. یہاں سے یہ 6ویں رکوع شروع ہوتا ہے، 2 آیتیں. یوں سمجھئے کہ ایک بولڈ سا نشان اپنے ذہن میں بنا لیجئے، بریکٹ شروع ہو رہی ہے. اور پھر جا کر 15ویں رکوع کے شروع میں پھر یہی 2 آیتیں آئیں، جن میں سے ایک آیت میں تو ایک شوشے کا فرق بھی نہیں. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. یہ جو آیت نمبر 47 یہاں آ رہی ہے، وہاں آیت نمبر 122 دو کی تو وہی ہے.
البتہ آیت نمبر 48 جو چھٹے رکوع کے شروع میں ہے اس میں لفظی ترتیب کی گئی، یا بنی واتقوا یوما لا تجزی نفس عن نفس شیئا، یہ جو کا تو، یہاں پر ہے ولا یقبل منہا شفاعت، وہاں ہے ولا یقبل منہا عدل، یہاں شفاعت کا ذکر پہلے ہے عدل کا بعد میں، ولا یوخذ منہا عدل، وہاں عدل کا ذکر پہلے ہے اور شفاعت کا بعد میں، سوائے اس کے کوئی فرق نہیں. چنانچہ وہاں جو آیت آئے گی ولا یقبل منہا شفاع عدل ولا تنفعها شفاعت ولا هم ينصرون، اب یہ ذرا سا فرق کر کے بھی میرا ذہن ادھر منتقل ہوا ہے، یہ صرف ایک انداز ہے بات کو سمجھانے کا، یہ کوئی تفسیر نہیں ہے، یہ کوئی تاویل نہیں ہے، لیکن اس کے حوالے سے انشاءاللہ یہ حقیقت ذہن نشین رہے گی کہ جیسے بریکٹس جو ہوتی ہیں وہ ادھر شروع ہوئی ہے ادھر بند ہو رہی ہے، بالکل ایک جیسے نشان ہوں گے، وہ چھوٹی بریکٹس ہیں اگر تو وہ صرف کروڈ خطوط ہوتے ہیں، بڑی بریکٹس ہوتی ہیں تو ذرا لمبے خطوط ہوتے ہیں، اوپر اور نیچے اس کے کنڈے ہیں، فرق صرف یہ ہوگا کہ ادھر سے ان کا رخ ادھر ہوگا، ادھر سے ان کا رخ ادھر ہوگا، اور ان کے درمیان جتنی بھی اقدار آئی ہیں وہ بریکٹ کے اندر بند ہیں. اسی طریقے سے یہ دو آیات شروع میں اور دو آیات آخر میں تھوڑے سے فرق کے ساتھ، جس کو یہاں پہ آپ اس تشبیہ میں جو میں بیان کر رہا ہوں رخ کا فرق سمجھ لیجئے، وہاں پر بھی صرف ترتیب بدلی گئی ہے کہ بجائے اس کے کہ ولا یقبل منہا شفاعت ولا یوخذ منہا عدل ہو، وہاں پر الفاظ آئیں گے ولا یقبل منہا عدل ولا تنفعها شفاعت، مضمون وہی لیکن یہ کہ صرف ترتیب بدل گئی. تو جیسے بریکٹس کے رخ ہیں اسی طریقے سے ان دونوں آیات نے گویا کہ ان نو رکوعوں کے مضامین کو اپنے اندر جکڑ لیا ہے، اور یہ جو پانچویں رکوع کی سات آیات ہیں یہ گویا کہ اس پورے سلسلہ مضمون کے ساتھ ضرب کھا رہی ہیں، اس لیے کہ ان میں در حقیقت بنی اسرائیل کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کی دعوت دی گئی، بہت زوردار دعوت. یہی وجہ ہے میں ہر حل جو عرض کر رہا ہوں کہ آٹھویں رکوع کی پہلی آیت میں ایک اشتباہ ہو جاتا ہے، وہاں یہ فرمایا گیا ہے کہ خواہ کوئی یہودی ہو اور خواہ کوئی نصرانی ہو اور خواہ مجوسی ہو اور صابی ہو یا مومن ہو، لیکن جو شخص اللہ پر اور آخرت پر ایمان رکھے گا اور وہ عمل نیک کرے گا اس کا اجر اللہ کے ہاں محفوظ ہے اور اس کے لیے نہ حزن ہے اور نہ خوف ہے. اس میں چونکہ رسول پر ایمان کا ذکر نہیں ہے لہذا بہت سے لوگوں نے یہاں سے دلیل اخذ کرنے کی کوشش کی ہے کہ نجات کے لیے ایمان بالرسالت ضروری نہیں ہے، اگر صرف ایمان باللہ ہو، ایمان بالآخر ہو، عمل درست ہو جائے تو یہ آخرت میں نجات کے لیے کافی ہو جائے گا. گویا کہ چونکہ وہاں ایمان بالرسالت کا تذکرہ نہیں ہے اس لیے یہ ایمان بالرسالت نجات کے لیے شرط لازم نہیں ہے. اس کا حل یہی ہے کہ یہ تو پوری عبارت ضرب کھا رہی ہے اس رکوع کے مضمون سے، سارا کا سارا یہ سلسلہ کلام ہے ہی حضور پر دعوت دینے کے لیے، ایمان لانے کی دعوت دینے کے لیے. اس اعتبار سے جو چیز قدرے مشترک کے طور پر بریکٹ سے باہر نکال کر رکھ دی گئی ہو اسے ہر جگہ پر بیان نہیں کیا جاتا، بلکہ وہ فصاحت اور بلاغت کے خلاف ہوگا. وہ قدرے مشترک جو ہے اسے تو شروع میں بیان کر دیا گیا ہے، سارا سلسلہ خطاب جو ہے اسی کے ذیل میں ہے، لہذا اس کا ذکر نہ کرنا یا کہیں کسی جگہ پر نہ کیا جانا یہ ہرگز دلیل نہیں ہے اس کی کہ ایمان بالرسالت جو ہے وہ نجات کے لیے، اخروی فلاح کے لیے لازم نہیں. بہرحال یہ جب اس آیت پر ہم پہنچیں گے تو پھر اس پر تفصیل سے گفتگو ہوگی. اس وقت میں نے یہ چاہا کہ یہ جو 10.25 رکوع ہیں، پانچویں رکوع سے 14 رکوع تک مسلسل 15 رکوع کی دو آیات، ان میں یہ تقسیم ذہن میں رکھیے کہ پہلا رکوع جو ہے 5 رکوع 7 آیات پر مشتمل، ان کا اسلوب ہے دعوت کا، تبلیغ کا، دلجوئی کا، سمجھانے کا، اپیل کا، اور بقیہ جو ہے یہ 9.25 رکوع جن کا کہ بریکٹ سے شروع ہوں گے بریکٹ سے بند ہوں گے، دو آیات جن میں سے ایک میں تو سرے منہ فرق نہیں، اور صرف یہ کہ جیسے بریکٹ کا بھی جو لمبا خط ہوتا ہے وہ تو ایک جیسا ہوتا ہے، صرف اوپر کے کنڈے ہیں کہ جن کا رخ بدلے گا، تو دوسری آیت کے اندر صرف لفظی ترتیب بدلی گئی ہے، اور یہ در حقیقت ہے ملامت کا انداز، فرد جرم عائد کرنے کا انداز، ان کی عملی گمراہیاں، ان کے جرائم جو مختلف ادوار میں ظاہر ہوئے، ان کی اخلاقی اور عملی پستیاں، ان کی اعتقادی گمراہیاں، انہیں تفصیلاً بیان کر دیا گیا. اب جب وہ حصہ ہم شروع کریں گے انشاءاللہ اگلے ہفتے تو اس کی جو اہمیت ہے، ہم مسلمانوں کے ساتھ اس کا کیا تعلق ہے، اس پر تفصیل سے گفتگو ہوگی. اس وقت میں یہ چاہتا ہوں کہ جو 5 رکوع ہے اس کی ہم مسلمانوں کے لیے کیا اہمیت ہے اس کو سمجھ لیجئے، اور وہ در حقیقت یہ ہے کہ ایک سابقہ امت مسلمہ جس میں گمراہی پیدا ہو جائے اخلاقی، اعتقادی، عملی، اس کو اگر اصلاح کی دعوت دی جائے
تو کیا انداز اختیار کیا جانا چاہیے؟ یہ گویا کہ تاویل عام ہوگی اس پانچویں رکوع کی، کہ یہ مسلمان تھے، یہ امت مسلمہ تھے، ان کے ہاں نبی آئے، ان کے ہاں رسول آئے، ان کو متعدد کتابیں عطا کی گئیں، 2000 برس تک روئے ارضی پر یہ نمائندہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے۔ اس اعتبار سے ان میں جو بھی بگاڑ آیا، یوں سمجھئے کہ اس کے مشابہ ہے مسلمانوں کا بگاڑ، اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 حدیثیں، جن میں سے ایک کو تو میں نے بہت عام کیا ہے، بہت مرتبہ بیان کیا ہے، اور میرا ایک کتابچہ جو ہے تنظیم اسلامی کا تاریخی پس منظر، اس کا اصل میں اس کے میں جو اصل کلیدی حدیث ہے وہ وہی ہے کہ حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم، لَيَاتِيَنَّ عَلَىٰ أُمَّتِي مَا أَتَىٰ عَلَىٰ بَنِي إِسْرَائِيلَ حَزْمَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ، میری امت پر بھی وہ تمام حالات وارد ہو کر رہیں گے جو بنی اسرائیل پر آئے تھے، بالکل اس طرح جیسے کہ ایک جوتی دوسری جوتی سے مشابہ ہوتی ہے، ایک جوڑا ہے جوتیوں کا اوپر سے رکھا ہوا، اگر آپ دیکھ رہے ہو تو ان میں فرق نظر آئے گا، ایک کے پنجے کا رخ ادھر ہے، ایک کے پنجے کا رخ ادھر ہے، لیکن اگر ان کے تلوے جوڑ دیجئے تو معلوم ہوگا کہ بال برابر بھی فرق نہیں ہے، بالکل وہ الفاظ ذہن میں ہمیشہ جب میں اس حدیث کا کہیں تذکرہ کرتا ہوں تو ذہن میں آ جاتے ہیں، جو کبھی میٹرک میں جیومیٹری پڑھتے ہوئے جو الفاظ آتے تھے، ٹرائنگلز آر کانگروئنٹ، تو معلوم ہوا کہ وہ 2 تلوے جو ہیں ان کو جوڑ دیجئے تو بالکل ایسے محسوس ہوگا کہ کانگروئنٹ ہیں، کوئی بال کا فرق بھی نہیں، لیکن یہ کہ اوپر سے دیکھیے تو فرق ہے۔ اسی طریقے سے حالات جو وارد ہوئے سابقہ امت پر بنی اسرائیل پر، اور وہ حالات جو وارد ہوئے امت مسلمہ پر ان 1400 سالوں میں، ان پر جو 2000 سال میں وارد ہوئے، ان میں بڑی گہری مماثلت ہے، اور اس پر میں ایک مضمون لکھ چکا ہوں، انگریزی میں بھی ترجمہ ہوا تھا اگرچہ اس وقت وہ آؤٹ آف پرنٹ ہے، رائز اینڈ ڈکلائن آف دی مسلم امہ، اور اردو میں وہ اب ہے تنظیم اسلامی کا تاریخی پس منظر کے عنوان سے وہ مضمون شائع ہو رہا ہے۔ ایک دوسری حدیث میں حضور نے فرمایا ہے، اس کا متن اس وقت میرے پیش نظر نہیں ہے، کہ تم بھی وہ سب کچھ کرو گے کہ جو یہود نے کیا، بنی اسرائیل نے کیا، اگر وہ گوہ کے بل میں گھسے تھے تو تم بھی گھسو گے، اور اگر، اب پھر میری زبان لڑکھڑاتی ہے لیکن حضور کی حدیث ہے، حضور نے یہ الفاظ استعمال کیے ہیں، یقیناً اس میں حکمت ہے، اسی میں فصاحت اور بلاغت ہے، ہمیں تو معیار ماننا ہے حضور ہی کو۔ آپ نے فرمایا کہ اگر ان میں سے کوئی بدبخت ایسا پیدا ہوا جس نے اپنی ماں کے ساتھ زنا کیا ہو تو تم میں سے بھی لازماً کوئی نہ کوئی شقی پیدا ہوگا جو یہ حرکت کرے گا۔ اس درجے حالات کی مطابقت ہے، گویا کہ آج جو کام ہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ کیا ہے؟ یہی بگڑی ہوئی امت مسلمہ ہے، 1400 برس میں جو زوال اس پر آیا ہے، اخلاقی اعتبار سے، عملی اعتبار سے، اعتقادی اعتبار سے، بدعات کا طوفان ہے، نئی سے نئی رسومات ایجاد کی گئی ہیں، دین کے جو اصل بنیادی امور ہیں ان پر کسی کی توجہ نہیں ہے، جزیات اور فروعات کے اوپر اس کی بنیاد ہے فرقہ پرستی کی اور فرقہ بندی کی، فرقہ بندی ہے کہیں اور کہیں جاتے ہیں، کیا زمانے میں پنپنے کی یہی باتیں ہیں۔ وہ سارا فساد جو تھا اعتقادی اور عملی جو بنی اسرائیل میں پیدا ہوا تھا جب قرآن ان سے خطاب کر رہا تھا آج سے 1400 برس قبل، وہ پورا کا پورا فساد امت مسلمہ میں پیدا ہو چکا ہے۔ اب ظاہر بات ہے کہ جو بھی کوئی اصلاحی تحریک اٹھے گی، اگر کسی کو اللہ تعالیٰ دل میں درد ڈال دے اور پیدا کر دے کہ وہ اس امت کی اصلاح کا بیڑا اٹھائے، تو اسے کیا انداز اختیار کرنا چاہیے؟ گویا کہ اس کے لیے رہنما ہیں یہ 7 آیات، اور اس اعتبار سے میں عرض کر رہا ہوں کہ جیسے سورہ فاتحہ 7 آیات پر مشتمل ہے اور وہ ام الکتاب ہے، اسی طریقے سے یہ 5واں رکوع 7 آیات پر مشتمل ہے۔ اور بھی مجھے مثالیں ملی ہیں قرآن مجید میں متعدد مواقع پر، یا تو 3-3 آیات کے بڑے اہم جوڑے آتے ہیں طویل صورتوں میں بھی، اور یا پھر 7-7 آیات کے گروپس آتے ہیں، سورہ انفال میں بھی 7 آیات کا ایک گروپ آئے گا، سورہ مائدہ میں بھی 7 آیات کا ایک گروپ آئے گا، جیسے کہ سورہ فاتحہ کی 7 آیات ہیں، 7 من المثانی، اسی طریقے سے یہ 7 آیات نہایت اہم ہیں اس اعتبار سے کہ کسی سابقہ امت سے اگر خطاب کرنا ہو دعوتی انداز میں تو اس کا رخ کیا ہوگا، اس کا انداز کیا ہوگا، اس میں کیا اسلوب اختیار کیا جانا چاہیے، کیا انداز اختیار کیا جانا چاہیے۔ اس اعتبار سے وہ ام الکتاب ہے سورہ فاتحہ، اور یہ ام الخطاب ہے، یہاں پہ میں نے صرف کتاب کو خطاب سے بدلا ہے، کہ کسی سابقہ امت مسلمہ سے خطاب کے ضمن میں یہ ام الخطاب ہے۔ ان 7 آیات میں جو انداز ہمیں بتایا گیا ہے وہی اگر ہم اختیار کریں گے تو پھر یہ کہ اصلاح کی کوئی شکل پیدا ہوگی، اور اگر اس اسلوب کو ہم نے اختیار نہ کیا تو بہتری کی کوئی صورت پیدا نہیں ہوگی۔ یہ اہمیت ہے ان 7 آیات کی۔ اب آئیے ہم اس کا لفظ بلفظ مطالعہ شروع کرتے ہیں۔ یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم واوفوا بعہدی اوف بعہدکم وایا یا فرحبون،
بنی اسرائیل، چونکہ یہ لفظ پہلی مرتبہ قرآن مجید میں آ رہا ہے تو یہاں تھوڑی سی وضاحت کرنی ہوگی. ابن جو عربی میں بیٹے کے لیے آتا ہے، ابن، اس میں جو شروع کا حمزہ ہے یہ در حقیقت اضافی ہے، اصل لفظ جو ہے بے نون پر مشتمل ہے، اسی لیے اس کی جمع سالم آتی ہے بنون. قرآن مجید میں المال والبنون زینت الحیات الدنیا، تو یہ جو اس کی جمع سالم ہے وہ در حقیقت بنون ہے، اور پھر اس کی حالت نسبی اور حالت جری بنین ہوگا، اور جب یہ مضاف بن جائے گا تو اس کا وہ نون گر جائے گا. تو اے بنی اسرائیل، اے اسرائیل کی اولاد، لفظی ترجمہ ہوگا اے اسرائیل کے بیٹوں، لیکن یہ کہ مراد اولاد ہے اس میں برسبیل تغلیب، اگرچہ خطاب مردوں سے ہو رہا ہے جیسے کہ قرآن مجید میں اکثر و بیشتر ہے، لیکن یہ کہ اس میں خواتین بھی شامل ہیں. تو یا بنی اسرائیل، اے اسرائیل کے بیٹوں، اسرائیل سے مراد کیا ہے؟ اس پر اتفاق ہے، اجماع ہے، حضرت یعقوب کا یہ لقب ہے. البتہ یہ لفظ بنا ہے اسم اور ایل دو سے مل کر. ایل کا لفظ جو ہے وہ عبرانی زبان میں الہ کے لیے ہے، الہ اور ایل ویسے بھی قریب قریب ہیں، اسی لیے تمام فرشتوں کے نام جبرائیل، میکائیل، اسرائیل، یہ تمام الفاظ کے ساتھ جو ایل آتا ہے یہ درحق اسماعیل، اسماعیل بھی سما اور ایل، چونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی تھی پروردگار بیٹا عطا فرما، اس اعتبار سے جب اللہ تعالیٰ نے بیٹا عطا فرمایا تو اسماعیل نام رکھا، یعنی اللہ نے سن لیا. جیسے ہمارے ہاں دیہات میں یہ خاص طور پر یہ جانگلی علاقہ جو کہلاتا ہے، اللہ ڈوایا، اللہ سنیا، یعنی یہ اللہ نے جس کے بارے میں ہماری دعا سنی اور ہماری استدعا کو قبول فرمایا، تو یہ گویا کہ اسماعیل کے معنی یہ ہیں. تو اسرائیل جو ہے اسر اور ایل سے مل کر بنا ہے. عبرانی اور عربی زبان کے بارے میں یہ اختلاف ہے، ایک رائے تو یہ ہے کہ ماں بیٹی کا رشتہ ہے، عربی زبان عبرانی سے نکلی ہوئی ہے، لیکن زیادہ اکثر محققین کی رائے یہ ہے کہ یہ دونوں بہنیں ہیں، کوئی اور کامن زبان تھی سیمیٹک لینگویج ابتدائی جس سے کہ یہ دونوں زبانیں پھر وجود میں آئی ہیں، گویا کہ ان کے درمیان رشتہ جو ہے وہ بہنیں ہونے کا ہے، ماں اور بیٹی کا نہیں ہے. لیکن ظاہر بات ہے کہ مشابہت اور ان کے اندر جو ہے قرب جو ہے اور مناسبت وہ بہت نمایاں ہے. اسر کے دو ترجمے کیے ہیں. یہودی علماء تو اس پر بہت زیادہ جزم کے ساتھ قائم ہے کہ اسر سے مراد ہے بطل، یعنی رجل عظیم، جمع مرد، بہت باہمت انسان، اس لیے کہ ان کے ہاں یہ عقیدہ ہے اور بڑی تحریف جو ہوئی ہے تورات میں اس میں ایسی ایسی باتیں بھی ہیں. حضرت یعقوب کی جو مدح کی گئی ہے اس میں اس حد تک مبالغہ ہے کہ حضرت یعقوب کی اللہ تعالیٰ کے ساتھ کشتی ہوئی اور اللہ کو پچھاڑ لیا حضرت یعقوب نے، تو معلوم یہ ہوا کہ یہ تو بڑے بہادر اور بہت جری انسان، اس اعتبار سے وہ بطل اور رجل کا ترجمہ کرتے ہیں اسر کا. لیکن یہ کہ صحیح ترجمہ جو ہے وہ اسر کا ہے بندہ، عبد، اس لیے کہ عربی کا لفظ جو بنا ہے اسیر، اسیری، کوئی کسی کا غلام ہے، اسیر، اسی سے لفظ اسرا بنا ہے. اسرا ہے کنبہ، کنبہ بھی آپس میں جڑا ہوا ہوتا ہے، ان کے بندھن ہوتے ہیں دوستی کے، محبت کے، اخوت کے. تو اسی طریقے سے یہ اسر کا لفظ آتا ہے کسی بندھن کے لیے. اسیر جو ہے پچھلے زمانے میں جبکہ جیلوں کا رواج نہیں تھا، تو اگر کسی شخص کے ذمے کسی کی کوئی رقم ہوتی تھی دینی تو اس شخص کو اس کے حوالے کر دیتے تھے، وہ اس کا ذاتی قیدی ہوتا تھا، ذاتی اسیر اس کی تحویل میں رہتا تھا، جب تک کہ اس کے اعزاء اقارب آ کر وہ رقم ادا نہ کر دیں وہ شخص اس کی تحویل میں رہتا تھا، وہ اس کا اسیر ہوتا تھا. اس اعتبار سے غلام کے معنی میں یہ لفظ جو ہے مستعمل ہے. تو اسرائیل کا ترجمہ ہوگا عبداللہ. آزان، تو میں عرض کر رہا تھا کہ اسرائیل کا ترجمہ ہوا عبداللہ، گویا کہ اب تک ہم نے یا بنی اسرائیل کا ترجمہ کیا اے اللہ کے بندے کی اولاد، مراد ہے حضرت یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام. حضرت یعقوب حضرت اسحاق کے بیٹے ہیں، حضرت اسحاق حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دوسرے بیٹے ہیں. حضرت ابراہیم کو پہلا بیٹا اللہ نے عطا فرمایا اسماعیل، اسی لیے میں عرض کر چکا ہوں سما اور ایل سے مل کر بنا ہے. جو دعا کی تھی انہوں نے، اس دعا کا پہلا جواب جو ملا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، اس کی مقبولیت کا جو ظہور ہوا وہ حضرت اسماعیل کی شکل میں. پھر یہ کہ حضرت سارا کو بھی اللہ تعالیٰ نے اولاد دی اور حضرت اسحاق پیدا ہوئے. اس وقت یہ جو بشارت دی گئی ہے قرآن مجید میں متعدد مقامات پر، آگے چل کر آئے گا کہ حضرت سارا کے ہاں بھی اولاد ہونے کی جو بشارت حضرت ابراہیم علیہ السلام کو فرشتے دینے آئے تھے، اسی میں یہ بھی تھا کہ نہ صرف یہ کہ تمہیں ایک بیٹا عطا ہوگا بلکہ اس کے بعد پوتا بھی عطا ہوگا، گویا کہ ایک بہت جلیل قدر پوتا. اس اعتبار سے ایک رائے یہ ہے کہ یعقوب عقب سے بنا ہے،
گویا کہ بشارت میں پہلے ہی سے شامل تھا حضرت یعقوب علیہ السلام کا ذکر بھی کہ اسحاق کے بعد اسحاق کے ہاں ایک بہت جلیل قدر بیٹے کی ولادت ہوگی اور اس کا نام یعقوب ہوگا، یعنی اسحاق کے بعد آنے والا بیٹے کے بعد جو پوتا آتا ہے. لیکن یہود کی رائے یہ ہے کہ حضرت یعقوب پیدا ہوئے ہیں اپنے بھائی عیسو کے ساتھ، یہ تمام بیٹے ہیں حضرت اسحاق علیہ الصلوۃ والسلام کے، دو بیٹے پیدا ہوئے بیک وقت جڑواں بھائی. پہلے حضرت عیسو کی ولادت ہوئی ہے اور تورات کے الفاظ یہ کہ یعقوب اپنے بھائی عیسو کی ایڑیاں پکڑے ہوئے تولد ہوا. تو چونکہ حضرت عیسو کے بعد حضرت یعقوب کی ولادت ہوئی ہے تو گویا کہ اس وجہ سے ان کا نام حضرت اسحاق نے یعقوب رکھ دیا، عقب میں آنے والا، بعد میں آنے والا. بہرحال حضرت یعقوب علیہ السلام کے پھر 12 بیٹے ہیں جن کی تفصیل پوری موجود ہے. یہ تاریخ جو ہے بڑی ریکارڈڈ ہے، اس لیے کہ بنی اسرائیل کی یہ تاریخ جو ہے بکس آف دی اولڈ ٹیسٹمنٹ میں اس کی پوری تفصیل موجود ہے. 4 بیویاں تھیں حضرت یعقوب علیہ السلام کی جن سے 12 بیٹے ہوئے، 3 بیویوں سے 10 بیٹے تھے اور سب سے چھوٹی بیوی سے 2 بیٹے تھے حضرت یوسف اور بنیامین، اور ان دونوں سے حضرت یعقوب علیہ السلام کو بڑی محبت تھی. حضرت یوسف سے چونکہ یہ تاریخ شروع ہوتی ہے اس اعتبار سے کہ انہیں ان کے بھائیوں نے کنویں میں ڈالا، پھر اللہ تعالیٰ نے وہاں سے ان کے نکلنے کا سامان کیا، پھر مصر پہنچایا، پھر مختلف مراحل سے گزار کر انہیں وہاں ایک بہت اونچی پوزیشن تک پہنچایا. تو حضرت یوسف علیہ السلام سے اس اعتبار سے ان کی تاریخ شروع ہوتی ہے. 1906 قبل مسیح میں حضرت یوسف علیہ السلام کی پیدائش ہے، جہاں تک صحیح صحیح اندازہ کیا جا سکا ہے. یوں سمجھیے کہ آج سے تقریباً 4000 سال قبل یہ حضرت یوسف کی پیدائش ہے، اور حضرت یوسف پڑ پوتے ہیں حضرت ابراہیم کے. ان میں اگر آپ 250 سال کا اور اضافہ کریں تو آج سے کوئی 4500 سال قبل کی شخصیت بنتے ہیں حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام. حضرت یوسف کے زمانے میں پھر جیسے کہ وہ تفصیل سورہ یوسف میں آئے گی، یہ پورا خاندان آ کر کنعان میں تھے لیکن وہاں سے آ کر مصر میں آباد ہو گئے. مصر میں ان کا بڑا اعزاز ہوا، اکرام ہوا. اس کے خاص حالات تھے کہ مصر میں اس وقت جو بادشاہت تھی وہ اصل مصر کے لوگوں کی نہیں تھی، بلکہ یہ بھی سیمیٹک لوگ تھے جو جا کر جنہوں نے عراق وغیرہ کے علاقے سے ہی جا کر انہوں نے فتح کیا تھا مصر کو. لہذا انہیں فرعون نہیں کہا گیا قرآن مجید میں، وہ فرائنہ کا خاندان نہیں ہے بلکہ وہ تاریخ میں ہکسوس کنگز کہلاتے ہیں. تاریخ مصر میں وہ 15 خاندان کہلاتا ہے وہاں کے بادشاہوں کا، 15th ڈائنیسٹی. اور یہ چونکہ لوکل نہیں تھا اس لیے ان کو فرعون نہیں کہا جائے گا بلکہ یہ ہکسوس کنگز چرواہے بادشاہ تھے کہ جو عرب کے ان علاقوں سے آئے تھے جزیرہ نما سے، اور وہاں سے وہ چرواہے تھے. ان کا تو پیشہ ظاہر بات ہے صحرا میں کیا ہوتا ہے، بھیڑیں بکریاں پالنا. لیکن انہوں نے آ کر مصر کو فتح کیا، وہاں ان کی بادشاہت ہو گئی. محسوس ایسا ہوتا ہے کہ ایک سیاسی پہلو موجود تھا. وہ جو بادشاہ مصر نے جس طریقے سے اعزاز کیا ہے حضرت یوسف علیہ السلام کا، پھر جو اختیار دیا، جو اقتدار دیا، جو ان کو حیثیت دی، پھر انہیں اجازت دی کہ اپنے پورے خاندان کو بلا لیں، اور پھر مصر کا بہترین جو زرخیز ترین علاقہ تھا وہ انہیں عطا کر دیا کہ یہاں آباد ہو جاؤ. جشن کا علاقہ، یا گوشن بھی کہتے ہیں، جشن بھی کہتے ہیں. یہ جو نائل کا ڈیلٹا ہے کہ جو جا کر، آپ کو معلوم ہے کہ دریا جو ہیں جب بہت سی شاخوں میں تقسیم ہو جاتے ہیں سمندر میں گرنے سے قبل، تو وہ ڈیلٹا جو ہے زرخیز ترین علاقہ ہوتا ہے. آرٹیفیشل اریگیشن کے اور نظام تو تھے نہیں، جہاں دریا ہی چھوٹی چھوٹی نہروں کی شکل اختیار کر لے وہاں گویا کہ وہ فطری طور پر جو ہے بڑے وسیع رقبے کے اندر اریگیشن ہو سکتی ہے. تو اس ڈیلٹا کے علاقے میں بہترین علاقہ ان کو دیا گیا، وہاں آباد ہو جاؤ. وہاں یہ رہے ہیں گویا کہ پیرزادوں کی حیثیت سے. ابھی ان کے پاس کوئی شریعت نہیں، ابھی کوئی کتاب نہیں ملی، ابھی صرف یہ ایک خاندان ہے، حضرت ابراہیم کی نسل کا ایک خاندان. اس لیے کہ حضرت ابراہیم کی نسل میں حضرت اسماعیل کی نسل ہے کہ جو عرب میں آباد ہو چکی ہے، ان کی نسل میں پھر حضرت اسحاق کے بیٹوں میں سے بھی عیسو کی نسل وہ اور جگہ پر آباد ہو چکی ہے. اس اعتبار سے یوں نہ سمجھیے کہ نسل ابراہیم صرف ان پر مشتمل ہے. اسی طرح بنی قطورہ تیسری جو آپ کی اہلیہ تھیں ان کی اولاد بھی، تو گویا کہ یہ بہت وسیع حلقہ ہے جو اولاد ابراہیم کا ہے. تو اولاد ابراہیم میں سے ایک شاخ ہے جو آ کر، یعنی حضرت یعقوب کے 12 بیٹے اور حضرت یعقوب بھی آ کر یہاں آباد ہو گئے، اور یہاں پھر یہ کچھ عرصے تک، تقریباً 100-150 برس تک تو بڑے عیش میں رہے. یہ تقریباً یوں سمجھیے کہ 1850 قبل مسیح میں ان کا داخلہ ہوا ہے مصر کے اندر.
और वहां पर 150 बरस जो है इन्होंने बड़े ऐश में गुजारे हैं। ये पीरजादे थे इसलिए कि बादशाह मोतकिद हो चुका था हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का, अगरचे ये तो साबित नहीं होता कि वो ईमान लाया हो हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर, इसका कोई सबूत नहीं है, लेकिन मोतकिद था। और उनकी नेकी का, पारसाई का, शराफत का, जहानत का, सलाहियतों का एतराफ पूरी कौम को था, जिस तरीके से कि उन्होंने उस मुल्क की जो नैया है उसको जिस तरह पार लगाया है, वो शदीद तरीन कहत का जो एक दौर आया उसमें से, और जितना बेहतरीन इंतजाम किया उसके बिना पर उनकी सलाहियतों के सब मोतरफ थे। तो वो 130 बरस की उम्र में गालिबन उनका इंतकाल हुआ है, और 80 बरस तक उन्होंने मिस्र पर गोया के जो सबसे ज्यादा बाइख्तियार शख्स वहां था बादशाह के बाद, बादशाह अपनी जगह पर था लेकिन ये कि जो बादशाह के बाद सबसे ज्यादा बाइख्तियार शख्सियत थी वो हजरत यूसुफ की थी 80 बरस तक। और इस अरसे में, और फिर ये 150 बरस जो मैंने अर्ज किया है कि इसमें ये खूब फले फूले, इनकी औलाद जो है वो कसरत के साथ फैली, लेकिन उसके बाद वहां फिर एक इनकलाब आया। उस इनकलाब को आप कहेंगे जैसे कि मुख्तलिफ ममालिक में आता है, अब सन्स ऑफ द सॉयल जो उस मुल्क के रहने वाले थे असल आबादी किब्तियों की, उन्होंने बगावत की और हिक्सॉस किंग्स को निकाल दिया, वो खानदान खत्म हो गया। जब वो चले गए तो जो हिक्सॉस किंग्स के ये गोया के बहुत ही मंजूर नजर थे और ये मुराद याफ्ता तबका था बनी इसराइल का, हजरत याकूब की औलाद का, अब इन पर एताब शुरू हुआ, अब इनका जवाल आया। तो यूं समझिए कि तकरीबन 400 बरस उसके बाद इनके बड़ी ही शिद्दत के और बड़ी सख्त गुलामी के रफ्ता रफ्ता उसमें शिद्दत पैदा होती गई है, लेकिन यह है कि यह 400 बरस इसलिए कि फिर 1300 कबले मसीह में 550 बरस बाद फिर इनका एक्सोडस हुआ है मिस्र से, जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मबूस फरमाया, फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम इनके निजात का जरिया बने और फिर मिस्र से लेकर वो इन्हें निकले हैं। मौजज़ाना अंदाज में ही समंदर को फाड़ कर इनके लिए अल्लाह ने रास्ता बनाया है, कदम कदम पर मौजज़ों से इनकी ताईद की है, खाने पीने के लिए सराय तीह में कुछ नहीं था तो मन्नो सलवा दिया है, पानी पीने के लिए नहीं था तो एक जरब से चट्टान में से 12 चश्मे जो है अल्लाह ताला ने बहा दिए कि 12 कबीले हैं आपस में लड़े ना, कहीं पानी पीने पिलाने पे झगड़ा और कहीं घोड़ा आगे बढ़ाने पे झगड़ा, कबायली जिंदगी में ये बड़ा सेंसिटिव इशू होता है। लिहाजा कद आलिम कुल्लो नासिम मशरबहुम, हर कबीले के लिए एक घाट मुअय्यन हो गया, तुम्हारा चश्मा ये है, तुम्हारा चश्मा ये है, एक जरब से 12 चश्मे फूट गए। फिर उन्हें वहां कोहे तूर के करीब पड़ाव डालकर उनको वहां छोड़कर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो है अल्लाह ताला की तलबी पर कोहे तूर पर गए हैं, वहां तौरात अता हुई है। तो तौरात के अता किए जाने के बाद अब समझिए कि अब इनकी हैसियत एक उम्मत की बन गई, किताब पर उम्मत की तश्कील होती है, ये उम्मत मुस्लिमा कुरान मजीद की बुनियाद पर उम्मत है। जब यह किताब दी गई है इसकी बुनियाद पर एक शरीयत दी गई है, किताब दी गई है, किताब हिदायत है, तो इसने उम्मत की शक्ल इख्तियार की। यही वजह है कि लफ्ज उम्मत जो है कुरान मजीद में सिर्फ मक्की सूरतों के अंदर, मदनी सूरतों में इस्तेमाल हुआ है, कुंतुम खैरा उम्मत नुखरजत लिन्नास सूरह आले इमरान में, कज़ालिक जअलनाकुम उम्मतन वसतन लितकूनू शुहदा अलन्नास वयकूनुर रसूल अलैकुम शहीदा, ये सूरह बकरा में आगे चलकर आ जाएगा। तो असल में जैसे तश्कील उम्मत जो हुई है वो दर हकीकत मदनी दौर में आकर हुई है जबकि शरीयत अता की जा रही है, इसी तरीके से ये एक खानदान था हजरत इब्राहिम की नस्ल की एक शाख, इसने उम्मत की हैसियत इख्तियार की है जबकि सहराए तीह में जब इनका क्याम था और उस सहराए सीना में, और वहां पर फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात दी गई और शरीयत दी गई, तब से ये उम्मत है। और ये है 1300 कबल मसीह, 610 ईस्वी में, अब समझिए 1300 वो जमा कीजिए, 610 ये जमा कीजिए, 1910 बरस बाद फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान मजीद की वही का आगाज हुआ, और 622 में हुजूर ने हिजरत फरमाई, और उसके भी कोई 2 साल या 1 साल के बाद जो है ये आयात नाजिल हो रही हैं जो हम इस वक्त पढ़ रहे हैं। तो ये सारा जो है तारीखी पस मंजर जहन में रखिए कि ये तकरीबन 2000 बरस की तारीख जो है इनकी बहसियत उम्मत, वैसे तो इनकी तारीख अगर शुरू करेंगे बनी इसराइल तो हजरत याकूब से शुरू होनी चाहिए और वो उससे ज्यादा हो जाएगी तवील, लेकिन दर हकीकत उम्मत की हैसियत से इनकी तारीख 2000 बरस की शुमार होगी कि 1300 कबले मसीह में जब हिजरत की है हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को लेकर मिस्र से, और जब सहराए सीना में आए हैं सिनाई पेनिनसुला में, और फिर किताब मिली है, तौरात अता की गई, शरीयत अता की गई, तब से इसका उम्मत की हैसियत से आगाज हुआ। एक बात और नोट कर लीजिए, इनको उम्मत मुस्लिमा क्यों नहीं कहा गया, इसके लिए इसका एक सबब है।
در حقیقت امت مسلمہ کا لفظ یا خیر امت یا امت کا لفظ جو ہے اس موجودہ امت کے لیے اس لیے استعمال کیا گیا ہے کہ یہ امت کسی ایک نسل پر مشتمل نہیں ہے، یہ امیین اس کے نیوکلیس ہے، لیکن یہ کہ ہر نسل کے لوگ اس میں آ کر شامل ہوئے ہیں، ہر قوم جو ہے اس میں آ گئی ہے، اس لیے اس کا نام جو ہے وہ صفاتی ہے امت مسلمہ. لیکن چونکہ یہ سابقہ امت مسلمہ ایک ہی نسل پر مشتمل ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کسی نبی اور کسی رسول کی بعثت اس کی قوم سے باہر نہیں ہوئی ہے، کسی ایک خاص قوم کی طرف بعثت ہوئی ہے، کسی خاص علاقے کی طرف بعثت ہوئی ہے، بعثت عمومی علاقہ فت الناس، یہ صرف محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتیازی شان ہے. وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا، اس اعتبار سے ان کا جو ہے اس میں علم گویا کہ بنی اسرائیل ہی ہے کہ جو برقرار رہا ہے، اے اسرائیل کی اولاد. میرا خیال ہے کہ یہ تمہید کفایت کرے گی ورنہ وقت بہت زیادہ لگ جائے گا. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، یاد کرو میری اس نعمت کو جو میں نے تم پر انعام فرمائی. میں نے خاص طور پر یہ ترجمہ دوبارہ جو کیا انعام فرمائی، اس لیے کہ یہ تکرار اصل متن میں موجود ہے، ورنہ تو یہ کہ اذکروا نعمتی کافی تھا، لیکن التی انعمت علیکم، وہ نعمت جو میں نے تم پر انعام فرمائی، اس میں زور ہے در حقیقت انعمتوں پر، یعنی یہ کہ یہ نہ سمجھو کہ وہ نعمت تمہارا کوئی خاندانی استحقاق تھا، بلکہ یہ کہ یہ میری دین، میرا فضل، میری عطا، میری طرف سے ہے کہ جو تمہیں فضل عطا کیا گیا ہے، ورنہ یہ تم اگر اس کو اپنا خاندانی یا پیدائشی استحقاق سمجھ لو، یا یہ کہ اسے اپنا کسب سمجھو، اپنی کمائی سمجھو، اپنی محنت سے حاصل شدہ مقام و مرتبہ سمجھو، تو یہی در حقیقت گمراہی کی بنیاد ہے. چونکہ ان کے ہاں یہ چیز پیدا ہو گئی، وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ، یہ ان کا سب سے زیادہ گمراہ ترین تصور ہے کہ ہم پوری نوع انسانی سے افضل اس اعتبار سے ہیں کہ ہمارا تو استحقاق بنتا ہے، ہم تو نسل کے اعتبار سے برتر ہیں، لہذا جو کچھ ہمیں ملا ہے وہ تو ہمارا حق تھا ہی جو ملنا چاہیے تھا، اور بقیہ پوری نوع انسانیت سے ہمارا رتبہ اس بنیاد پر بلند رہے گا. باقی انسان جو ہے وہ دیکھنے میں انسان ہے، حقیقت میں انسان نہیں ہے. وہ گوئم کا لفظ بھی ان کے ہاں آتا ہے، جینٹائلز کا لفظ بھی آتا ہے. واقعہ یہ ہے کہ یہود کی ذہنیت یہ ہے کہ پورے انسان تو صرف ہم ہیں، باقی یہ انسان نما حیوان ہیں، یہ گوئمز ہیں، یہ جینٹائلز ہیں، ان کو حقیقتاً ہم اپنے مساوی انسان نہیں سمجھ سکتے، کیونکہ اسی پندار پر ضرب لگائی جا رہی ہے کہ یہ تمہارا کوئی نسلی یا پیدائشی استحقاق نہیں تھا، یہ ہماری دین، ہمارا فضل، ہماری عطا، ہم جس کو چاہتے ہیں عطا فرما دیتے ہیں. ذالک فضل اللہ یوتیہ من یشاء واللہ ذو الفضل العظیم، بار بار قرآن مجید میں یہ تصور دیا جاتا ہے، یہ اللہ کا فضل ہے، وہ دیتا ہے جس کو چاہتا ہے. اس میں کسی کو اپنے اس مغالطے میں مبتلا نہیں ہو جانا چاہیے کہ یہ کوئی ہمارا پیدائشی استحقاق ہے. تو اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، اچھا نعمت سے مراد کیا ہے؟ اگرچہ لفظ عام ہے اور اسی وجہ سے مفسرین نے اس میں بہت سی چیزیں جو ہیں شامل کی ہیں، اور قرآن مجید کے دوسرے مقامات سے بھی استشهاد کیا ہے کہ نعمتیں جو ہیں وہ نعمت مختلف قسم کی نعمتیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے انہیں بادشاہت بھی دی، حضرت سلیمان کسی بادشاہت جس کی کوئی نظیر دنیا میں ممکن ہی نہیں، اس لیے کہ بڑی سے بڑی سلطنت بھی ہوگی تو وہ صرف زمینی سلطنت ہوگی، ہوا پر بھی تسلط ہو اور جنات پر بھی تسلط ہو، یہ تو وہ ایک خصوصی انعام تھا اللہ تعالیٰ کا جو حضرت سلیمان علیہ السلام پر ہوا ہے، حضرت داؤد پر اللہ کا فضل ہوا. تو اگرچہ بادشاہت بھی ملی، زمین میں غلبہ بھی ملا، اور بھی بہت سی نعمتیں ملی، ذہانت اور فطانت بھی، واقعہ یہ ہے کہ ماننا پڑتا ہے کہ اس قوم کے اندر ذہانت اور فطانت ہے، اگرچہ اس ذہانت کا استعمال غلط رخ پر ہوتا ہے تو وہ ایول جینیس بن جاتے ہیں. سازش میں اور سازش کی صلاحیت میں شاید ان کا دنیا میں کوئی نسل اور کوئی قوم جو ہے ان کی مد مقابل نہ بن سکے. لیکن یہ کہ اصل مراد کیا ہے نعمت سے، اس کو نوٹ کر لیجئے کہ یہ نعمت، یہ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، قرآن مجید کی روح سے نعمت جو مطلقاً نعمت ہے وہ صرف ایک شے ہے، اور وہ ہدایت ہے. باقی ہر شے کا نعمت ہونا منحصر ہے نعمت ہدایت پر. اگر بادشاہت ہے اور ہدایت بھی ہے تو نعمت ہے، بادشاہت بھی نعمت ہے، لیکن مجرد بادشاہت جو ہے وہ نعمت نہیں ہے. فرعونیت اور نمرودیت وہ تو گویا کہ تباہی اور بربادی کا پیش خیمہ ہے. اسی طریقے سے صحت، بشرطے کہ ہدایت بھی ہو، نعمت ہے، لیکن اگر ہدایت نہ ہو تو یہی صحت جو ہے یہ انسان تعیش کے اندر اور علل و تلل میں اور بدماشیوں کے اندر اپنی قوت کو، اپنی جو بھی جسمانی صلاحیت اسے صرف کرے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ صحت اس کے لیے رحمت نہیں، نعمت نہیں، بلکہ زحمت بن گئی، موجب عذاب بن گئی.
हर नेमत जो है जिसका आप जिसका भी तसव्वुर कर सके, औलाद नेमत है बशर्ते कि हिदायत भी हो। हिदायत नहीं है तो यही औलाद सुहाने रूह बन जाती है, यही औलाद है कि जिनके करतूत जो है हो सकता है कि वो मुस्तकबिल के लिए भी हमारे जो नामे आमाल है उसके अंदर स्याही में इजाफा होता चला जाए। अगर हमारा भी जुर्म हो उनकी गलत परवरिश में और गलत तरबियत में, हमारा भी कोई तकसीर का हिस्सा हो, अगर ऐसा नहीं है तो अल्लाह ताला जुल्म करने वाला नहीं है। लेकिन मैं जो अर्ज कर रहा हूं उस बात को समझ लीजिए कि नेमत मुतलकन अनक्वालिफाइड, नेमत सिर्फ एक है वो नेमत हिदायत है, बाकी हर शय का नेमत होना मुनहसिर है नेमत हिदायत पर। गोया कि ये वो है टच स्टोन, ये वो जादू का पत्थर है कि ये टच कर जाए तो हर शय नेमत बन जाएगी, वो सोना बन जाएगा, लेकिन अगर ये नहीं है तो कोई नेमत नेमत नहीं। और इसी से दर हकीकत ताल्लुक जुड़ता है चौथे रुकू की आखिरी आयत से, इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फमन तबिया हुदाया फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। ये बेसिक चार्टर है कि जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अता किया गया, अब जाओ उतरो जमीन का चार्ज लो, उसी की खिलाफत के लिए तुम्हें हमने बनाया है पैदा किया है, और जाओ और अब ये के हमेशा हमेशा के लिए ये चार्टर है, जब भी कोई हिदायत हमारी तरफ से तुम तक पहुंचे तो जो कोई हिदायत की पैरवी करेगा फला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। यही नेमत हिदायत है जो खास तौर पर अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम के नस्ल में खास कर दी है, मुख्तस कर दी है। ये है वो बात जिसको के अगले रुकू में कहा गया वअन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन। ये बात अच्छी तरह समझ लीजिए, मैंने मुख्तलिफ मवाक़े पर पहले भी इसको बयान किया है सूरह हदीद की एक आयत के हवाले से, वलकद अरसलना नूहन व इब्राहीम व जअलना फी ज़ुर्रियतिहिम नुबुव्वत वल किताब। अल्लाह ताला ने नबुव्वत और किताब को मुख्तस कर दिया है पहले हजरत नूह की नस्ल में और फिर हजरत इब्राहिम की नस्ल में। गोया कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद हिदायत यानी हिदायत वही, ये जो इल्म इंसानी का ये जो शोबा है शोबा हिदायत, ये खास कर दिया गया है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के लिए और उनकी नस्ल के लिए। उसकी एक शाख दूसरी शाख, 2000 बरस तक ये सिलसिला चला हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल की इस शाख में, बल्कि 2000 साल से ज़ायद भी शुमार किया जा सकता है। वैसे यह है कि चूंकि फतरतुल वही रहा है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और हुजूर के दरमियान, ये खिड़की आर्जी तौर पर 600 बरस तक बंद रही, इस एतबार से 2000 साल बनेंगे हजरत इब्राहिम से अगर शुमार करें तो, ये 2000 बरस तक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उस नस्ल में चला और उसके बाद जो है आखिरी हिदायत नामा नौ इंसान रा प्याम आखिरी हामिलेऊ रहमतुल्लिल आलमी, ये हजरत इब्राहिम की नस्ल की दूसरी शाख यानी बनी इस्माइल में मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेशत की शक्ल में हो गया। ये असल में जो इख्तिसास रहा इस उम्मत को, ये है वो सबसे बड़ी फजीलत जो इनको अता हुई है और ये है वो सबसे बड़ा इनाम जो अल्लाह ताला ने उन पर फरमाया, या बनी इसराइल अज़्कुरु निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम। ये जो नेमत को मैंने हिदायत के साथ यहाँ पर आपके सामने मरबूत किया है, और बाकी अगरचे नेमतें भी हैं जिनका कुरान मजीद में दूसरे मकामात पर तस्करा है, लेकिन मेरे नज़दीक यहाँ मुराद असल में वही नेमत हिदायत है, यानी हिदायत वही नबूवत वही और रिसालत कुतुब का सिलसिला हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद से, बल्कि यूं कहिए कि हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के बाद से, इसलिए कि हजरत इस्माइल भी नबी थे रसूल थे, इस एतबार से उनके बाद कहा जाएगा कि हजरत इसहाक भी नबी और रसूल है। गोया कि यहाँ तक तो दोनों बेटों को एक तरह से यानी मुसावी कैफियत हासिल है कि दोनों रसूल हैं, लेकिन फिर हजरत इसहाक की नस्ल में फिर हजरत याकूब नबी है, हजरत याकूब के बाद अब ये सिलसिला चल रहा है हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, और फिर जो प्रॉफिट्स ऑफ द ओल्ड टेस्टामेंट की एक लंबी जंजीर है जिसका तस्करा हमें कहीं कहीं कुरान मजीद में भी मिल जाता है, लेकिन ज्यादा तफासील जो है वो ओल्ड टेस्टामेंट में तौरात में हमें उसकी मिलती है। इसका मैं चाहता हूं कि जरा वो जो बहस थी हमारी, और मुझे असल में आज याद इसलिए आ गया कि आज मुझे मालूम हुआ कि मैंने वो जो इल्म के दो शोबों पर एक मुस्तकिल एक दर्स दिया था, तकरीर की थी, और उसके लिए कुछ मैंने वादा भी किया था कि वो अहादीस जो है इल्म की फजीलत, खास तौर पर इबादत और रियाजत पर इल्म की जो फौकियत है अज़रूए फरमान नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उसकी शायद कुछ कापियां करवा भी ली गई हैं, जो हज़रात उसको लेना चाहते हैं वो ले लें। इसके साथ ही मैंने एक चार्ट बनाया था इल्म की दो किस्में, उस चार्ट को अभी मैं असल में इम्प्रूव करना चाह रहा हूँ, इसलिए मैंने उसकी कुछ ज़्यादा कापियाँ नहीं बनवाई हैं, वो मैं अभी चाहता हूँ कि उसका मजीद जो है उसकी तकमील करूँ। लेकिन उसका एक नुक्ता था जो मैं चाहता था कि उसको बयान करूँ, उस रोज़ वक्त ख़त्म हो गया था। आज मैं ज़रा चाहता हूँ कि इस वक्त चूँकि नेमत के हवाले से वो हिदायत की बहस छिड़ गई है तो मैं उसका तस्करा आपके सामने कर दूँ।
मैंने जो अर्ज किया था कि इल्म के दो शोबे जो हमने किए कि एक इंसानी इल्म है जिसके लिए अंग्रेजी का एक लफ्ज अगर आप नोट कर लें एक्वायर्ड नॉलेज, ये इंसान हासिल करता है, एक्वायर्ड नॉलेज है जो समा बसर और ये अक्ल, इल्म बिल हवास और इल्म बिल अक्ल, ये एक्वायर्ड नॉलेज है जो हमने हासिल किया है। एक है रिवील्ड नॉलेज, वो है इल्म बिल कल्ब, कल्ब के जरिए से जो इल्म हासिल होता है ये रिवील्ड है, ये इंसान अपनी मर्जी से हासिल नहीं कर सकता बल्कि ये तो अल्लाह की मर्जी से इंसान को अता होता है, ये अता है, देन है, ये खुद हासिल नहीं किया जा सकता, तहसील नहीं की जा सकती इसकी और इसका इक्तिसाब नहीं किया जा सकता। हम ये भी कह सकते हैं एक्वायर्ड नॉलेज का सही लफ्ज होगा इक्तिसाबी इल्म, जो इंसान हासिल करता है इक्तिसाब से, और ये है दर हकीकत मौहूब इल्म, अता करदा इल्म जो अल्लाह ताला ने हिबा किया है, और ये मौहूब इल्म जो है जो रिवील्ड नॉलेज है। इससे आज मैं चाहता हूं कि तीन बातें नोट कर लें, आम आदमी का इससे क्या ताल्लुक है। ये इल्म बिल कल्ब जो है इसका हमने सबसे अहम शोबा करार दिया है वही नबूवत, तो ये तो अंबिया के लिए एक सोर्स ऑफ नॉलेज है, अंबिया पर वही आई, अंबिया को किताबें दी गई, अंबिया को शरीयत दी गई। अब जाहिर बात है कि गैर अंबिया के लिए जब वो नबी वो बात बताता है तो उसके लिए तो वो समा और बसर ही के दर्जे में है, वो समात ही है, उसे तो अपनी कानों ही से वो बात मिल रही है कि जो नबी कहता है कि मुझ पर नाजिल की गई, तो वो इल्म बिल कल्ब तो नबी के लिए है, आम दूसरे शख्स के लिए तो वो इल्म बिल कल्ब नहीं है बल्कि वो भी उसकी समात के जरिए से हवास के जरिए से हासिल होने वाला इल्म है। तो इस हवाले से मैं ये चाहता हूं कि नोट कर लीजिए, आम इंसान के इस इल्म बिल कल्ब के साथ तीन रिश्ते हैं। नंबर एक तो सबसे बड़ा रिश्ता यह है कि हमें जो भी इल्म हिदायत मिला है चाहे हमारे लिए वो समा के दर्जे में है, रब्बना इन्ना समिअना मुनादियन युनादी लिल ईमान अन आमनु बिरब्बिकुम फआमन्ना, परवरदिगार हमने सुना एक पुकारने वाले की पुकार को कि वो ईमान की निदा दे रहा है कि ईमान लाओ अपने रब पर, तो हम ईमान ले आए। ये समी ईमान हमारा जो भी है, बहरहाल उससे जो हिदायत हमें मिली है तो हमें इल्मी तौर पर यह जानना चाहिए कि वो हिदायत जो है उसकी सोर्स नबी की समा और बसर और अकल नहीं है, वो उसके लिए एक्वायर्ड नॉलेज नहीं है बल्कि उसके लिए रिवील नॉलेज है और उससे हमें हिदायत हासिल होगी, ये हमारा रिश्ता बिल वास्ता है। अलबत्ता बिला वास्ते भी हमारे दो ताल्लुकात हैं। पहला ताल्लुक ये है कि अल्लाह के जो नेक बंदे होते हैं, नेक सरिश्त लोग, और ये मामला सिर्फ अहले ईमान के साथ नहीं है, अगरचे किसी शख्स का ताल्लुक जो है ईमान के साथ किसी सबब से कायम नहीं हो सका, उस तक दीन का पैगाम नहीं पहुंचाया जा सका या उस पर इंकशाफ नहीं हुआ किसी वजह से, लेकिन है नेक सरिश्त इंसान, तो उस तक भी अल्लाह ताला की तरफ से ये जो जिसको हम इल्हाम कहते हैं और इल्का कहते हैं और कशफ कहते हैं, इस किस्म की चीजें उसे भी मिलती रहती हैं, और इससे जो अहले ईमान है उनको बशारत मिलती है, उनको इससे तस्कीन कल्बी, तमानीनत कल्ब जिसे हम कहते हैं, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, वो दर हकीकत इसी इल्म बिल कल्ब का दर हकीकत जो है वो समरा है जो इंसान को हासिल होता है। और तीसरी और अहम तरीन शय जो है वो ये है कि ईमान के जो एक आम आदमी के लिए समी शय है, सुनी हुई शय है, जो उसे नबी के या नबी के और के बाद उसके उम्मत के जरिए से उसके मुबल्लिगीन के जरिए से जो बात उसके कानों तक पहुंचती है, ये समी ईमान कल्बी यकीन की शक्ल इख्तियार तभी करता है जबकि कल्ब जो है वो उसकी तस्दीक करे। इसीलिए वो ईमान मुजमल के अल्फाज में ये जो इस्तिलाह आई है इकरारुम बिल लिसान व तस्दीकुम बिल कल्ब, ये तस्दीक कल्बी अगर नहीं है तो फिर ये सिर्फ कौल ही कौल है, ये हमारा एक डॉगमा है, हमारा एक अकीदा है, ये हमारा वो जो हमारी फैकल्टी है इल्म बिल कल्ब, दर हकीकत इसके जरिए से जब तस्दीक होती है, हमारे पास तो वो शय नहीं आई, आई तो है रसूल के पास सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूल के बाद वो सहाबा को मुंतकिल हुई, सहाबा से ताबीन को, तबे ताबीन को, होते होते किताबों के जरिए से, मुसफ के जरिए से, उलमा के जरिए से, मुफस्सरीन के जरिए से हम तक बात पहुंच गई, लेकिन हमारे लिए वो समो बसर वाला इल्म है, जब तक के वो दिल के अंदर उतर कर और दिल गवाही ना दे दे कि हाँ ये बात सही है, जब ये तस्दीकुम बिल कल्ब होता है तब वो ईमान कल्बी की शक्ल और हकीकी ईमान की सूरत इख्तियार करता है। इस एतबार से ये न समझिए कि हमारा कोई रिश्ता नहीं है, हमें भी जो यकीन की जो कैफियत है वो हासिल होगी तो वो इल्म बिल कल्ब के जरिए से होगी। इसी को अल्लामा इकबाल ने इस दौर में जिस खूबसूरती से बयान किया है, शेर में भी वो मैं आपको सुनाना चाहता हूँ। वाकया है कि कभी कभी मुझे हैरत होती है कि ये शख्स किस मकाम पर होता था और कहाँ से बात करता था, कहाँ तक इसकी रसाई थी, फिक्र इंसान पर तेरी हस्ती से ये रोशन हुआ,
ہے پرے مرغے تخیل کی رسائی تا کجا، یہ اقبال نے غالب کے بارے میں کہا ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ کہیں زیادہ اس کا صحیح انطباق اور اطلاق خود اقبال پر ہے. فلسفے کی زبان میں انہوں نے اس کو اپنے ریکنسٹرکشن والے خطبات میں بیان کیا ہے، انٹرنل ایکسپیرینس، یا جیسے ہمارا ایکسٹرنل ایکسپیرینس ہے. ایکسٹرنل ایکسپیرینس کے لیے ذریعہ کیا ہے؟ کان ہے، ناک ہے، چھونا ہے، چکھنا ہے، دیکھنا ہے، آنکھ ہے، سمع ہے، بصر ہے، یہ ہمارا ایکسٹرنل ایکسپیرینس ہے. اقبال نے اس بات کیا ہے کہ اتنا ہی قابل اعتماد، بلکہ اس سے کہیں زیادہ قابل اعتماد جو ہے وہ انٹرنل ایکسپیرینس ہے، یہ تجربہ باطنی جو ہے یہ ہے اصل روح. اور در حقیقت ایمان انسان کا بنتا ہی تب ہے جبکہ وہ تجربہ باطنی کے ساتھ اس کی ہم آہنگی ہو جائے. بلکہ آج میں جب یہ سوچ رہا تھا تو ایک تمثیل ایسی ذہن میں آئی کہ جیسے بجلی کے دو تار ہوتے ہیں، پازیٹو اور نیگیٹو، تو یوں سمجھیے کہ ایک علم ہمارے ہاں ہماری آنکھوں اور کانوں سے اور عقل سے ہو کر اندر اتر رہا ہے، اور دوسرا علم وہ ہے کہ جو قلب کے اوپر وارد ہو رہا ہے. جہاں ان دونوں کا کنیکشن ملے گا تب در حقیقت وہ جو کرنٹ ہے ایمان کا وہ رواں ہوگا، اور حقیقت میں وہ ایک لیونگ فورس، جس کو میں کہوں زندہ ایمان، لیونگ کنوکشن، برننگ کنوکشن تب بنتا ہے جبکہ وہ تصدیق بالقلب والا جو انسان کا علم، بالقلب والا جو فیکلٹی ہے اس کی، وہ بھی بیدار ہو گئی ہو. اور شعر میں علامہ اقبال نے جو بات کہی ہے، تو عرب ہو یا عجم ہو تیرا لا الہ الا لغت غریب جب تک تیرا دل نہ دے گواہی. بڑا پیارا شعر ہے اس معنی میں کہ ہم تو کہتے ہیں نا کہ کاش ہمیں عربی زبان آتی، عربی زبان ہماری مادری زبان ہوتی، ہم اس کو سمجھتے. بات ایک حد تک صحیح ہے، اس لیے کہ یقیناً اپروچ ایزی ہو جاتی ہمارا، کم سے کم یہ سماعی ایمان جو ہے، استماعی ایمان، اس کے لیے تو آسانی ہو جاتی. یا جس شخص کے اندر اللہ تعالیٰ کسی اور ذریعے سے، کسی اور محرک اور کسی اور اللہ تعالیٰ کسی اور ذریعے سے اس کے اندر ایمان کی چنگاری پیدا کر دیتا ہے، اب اس کو قرآن مجید سے اسے بھڑکتی ہوئی آگ بنانے میں سہولت حاصل ہو جاتی. لیکن علامہ کہہ رہے ہیں کہ عرب بھی ہو اگر، لیکن اگر اس کے دل سے گواہی نہیں نکل رہی، بلکہ اندر وہ فیکلٹی آف ہارٹ جو ہے وہ مردہ پڑا ہوا ہے، قلب جو ہے مجھے یہ ڈر ہے دل زندہ تو نہ مر جائے کہ زندگانی عبارت ہے تیرے جینے سے، اگر دل مردہ ہو چکا ہو تو چاہے اس کی زبان عربی ہو، وہ لا الہ الا اللہ جتنا کسی اجمی کے لیے ایک غیر زبان ہے، نامانوس زبان ہے، اس کی حقیقت سے آشنائی اسے حاصل نہیں ہے، بالکل اسی طرح عرب کو بھی، چاہے اس کی اپنی مادری زبان ہے لا الہ الا اللہ، لیکن در حقیقت اگر دل مردہ ہے تو اس کے لیے یہ بھی عجمی زبان ہی ہے، در حقیقت عرب کے لیے بھی. تو عرب ہو یا عجم ہو تیرا لا الہ الا لغت غریب، غریب کے معنی یہاں پر اجنبی، غریب کے معنی وہ اردو والی غربت نہیں ہے، لغت غریب، بدا الاسلام غریبا وسیعود کما بدا فتوبہ للغرباء، یہ وہ غریب ہے. تو عرب ہو یا عجم ہو تیرا لا الہ الا لغت غریب جب تک تیرا دل نہ دے گواہی. یہ ہے علم بالقلب کا وہ معاملہ جس کی حاجت ہم میں سے ہر شخص کو ہے، وہ دل کچھ بیدار ہو، اسے کچھ مل رہا ہو، وہ تصدیق کرے کہ ہاں قرآن جو کہہ رہا ہے صحیح ہے، محمد نے جو فرمایا بات صحیح ہے، اندر سے اس کا اپنا ایکسپیرینس بن جائے، اس کا اپنا داخلی تجربہ، باطنی تجربہ بن جائے، یا جسے صوفیہ کہتے ہیں جب یہ انسان کا حال بن جائے. حال اس وقت بنے گا جبکہ علم کے یہ دونوں شاخیں آ کر مل گئی ہوں اور ان کا باہمی ربط اور تعلق قائم ہو جائے. بہرحال یہ نعمت ہدایت کے حوالے سے میں نے یہ اضافہ کیا ہے اپنے پچھلے درس کی گفتگو پر. اب آئیے، فرمایا یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی واوفوا بعہدی اوف بعہدکم وایای فرحبون، اور پورا کرو میرے عہد کو تو میں پورا کروں گا تمہارے عہد کو. یہاں پر اکثر مترجمین نے یہ لفظ تو جو ہے بیچ میں اس کی رعایت نہیں کی ہے، یہ اصل میں شرط اور جزائے شرط، یہ جو ترتیب ہے کلام جو ہے شرط اور جزائے شرط، جزائے شرط تبھی ہوگی جبکہ شرط پوری ہو جائے. اوفو بے عہدی اوف بے عہدکم، اور یہ قرآن مجید میں جیسا کہ میں نے بارہا عرض کیا ہے، بندے اور رب کا تعلق بائی لیٹرل، جس کے آج کل کی اصطلاح ہے بائی لیٹرل ریلیشن شپ، دو طرفہ تعلقات. فذکرونی اذکرکم، اسی لیے اذکرکم جو ہے یہاں پر جزم ہے، اذکرکم نہیں اذکرکم، مجزوم اسی لیے ہے، اس لیے کہ یہ جزائے شرط ہے، تم مجھے یاد رکھو گے تو میں تمہیں یاد رکھوں گا. ان تنصر اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا. گویا کہ یہ چیزیں جو ہے انٹر ڈیپینڈنٹ ہیں، تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا، تم اللہ کو یاد رکھو گے اللہ تمہیں یاد رکھے گا، تم اللہ کی طرف چل کر آؤ گے تو اللہ تمہاری طرف
دوڑ کر آئے گا. تم اللہ کی طرف بارش بھربڑو گے, اللہ تمہاری طرف ہاتھ بھربڑے گا. لیکن یہ کہ ہوگا بائی لیٹرل معاملہ, بالکل وہی یہاں پر ہے. وہ اوفو بے عہدی اوف بے عہدکم, تم میرا عہد پورا کرو. ظاہر بات ہے کہ عہد کا لفظ یہاں پر آیا ہے, مراد کیا ہے؟ معاہدہ ہے. معاہدہ دو فریقوں کے مابین ہوتا ہے, اس کے دو اسپیکٹس ہیں, اور ظاہر بات ہے کہ دوسرا فریق جو ہے وہ تبھی پابند ہوگا معاہدے کو پورا کرنے پر جبکہ پہلے فریق نے اپنے حصے کا عہد پورا کر دیا ہو. تو پورا کرو میرے عہد کو تو میں پورا کروں گا تمہارے عہد کو. اس سے مراد کیا ہے؟ عہد کون سا ہے؟ عہد میں اگرچہ اگر اس کو عام لیا جائے تو ایک تو عہد الست ہے جو تمام انسان کر کے آئے ہیں, لیکن خاص طور پر بنی اسرائیل سے دو عہد ہیں جن کا قرآن مجید میں تذکرہ ہے, بلکہ تین عہد. ایک عہد ہے میثاق شریعت, شریعت جس کو بھی دی جاتی ہے. سورہ مائدہ کی آیت نمبر 7 میں فرمایا وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَمِيثَاقَهُ الَّذِي وَاثَقَكُمْ بِهِ. جب شریعت دی گئی تو یہ شریعت بھی ایک معاہدہ ہے, اب تم اسے مضبوطی کے ساتھ تھامو. جیسے کہ آیا بھی ہے خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ, اب اس کو مضبوطی کے ساتھ تھامو اور یاد رکھو جو کچھ اس میں لکھا ہوا ہے. جب کتاب دی گئی, شریعت دی گئی. اسی طرح ایک میثاق وہ ہے, ایک عہد وہ ہے کہ جو تمام اہل کتاب سے لیا گیا, جو کتاب تمہیں دی گئی ہے اسے لوگوں کے سامنے بیان کرو, اسے عام کرو, اسے کھولو, اسے چھپاؤ نہیں. وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ وَلَا تَكْتُمُونَ, تم لازماً اسے واضح کرو گے, بیان کرو گے, اس کو عام کرو گے, لوگوں تک پہنچاؤ گے, اسے چھپاؤ گے نہیں. ان دونوں عہدوں میں بھی بدعہدی کی ہے اہل کتاب نے, یہود کے علماء نے بالخصوص چھپا کر رکھا ہے اسے, اپنی ایک خاص جو ہے وہ ایک امتیازی جو ہے دولت بنا کر رکھا ہے تاکہ لوگوں میں احتیاج ہو, لوگ آ کر ہم سے فتویٰ پوچھیں, ہم سے مسائل پوچھیں. اگر یہ علم عام ہو جاتا ہے تو ظاہر بات ہے ہماری حیثیت, ہماری قدر و منزلت ختم ہو جائے گی. جیسے ہندوؤں میں برہمنوں نے اسے اپنا ایک خاص جو ہے حق بنایا استحقاق, اور اس کے لیے جو ہے ایک خاص طبقے کو تو اس درجے محروم کیا ہے کہ اگر کہیں اتفاق سے ان کے کانوں کے اندر کہیں اگر وید کے اشلوک پڑ جائیں تو سیسا پگھلا کر ان کے کانوں میں ڈال دیا جائے گا, انہیں قوت سماعت سے محروم کر دیا جائے گا. اس درجے ان کے جو ہے سمجھئے کہ ایک استبداد اور ایک جس کو کہا جائے کہ ڈکٹیٹرانہ انداز تھا. تو اسی طریقے سے یہود میں تھا. قرآن مجید میں آئے گا کہ تم لوگ چھپاتے ہو اس کتاب کو, تھوڑا سا ظاہر کرتے ہو, اکثر کو چھپاتے ہو, اور تمہارا یہ فعل در حقیقت اس معاہدے کی خلاف ورزی ہے. لیکن اس میں جو اصل مراد ہے یہاں پر وہ نوٹ کر لیجئے, وہ ایک خاص عہد ہے جو یہود سے لیا گیا, اور چونکہ یہاں ذکر کیا جا رہا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کا, چنانچہ اگلی آیت ہے وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ. اس کے حوالے سے نوٹ کر لیجئے کہ در حقیقت یہ وہ عہد ہے, یہ وہ میثاق ہے جس کو کہ ایفا کرنے کا اللہ تعالیٰ یہاں مطالبہ فرما رہے ہیں, جو حضور کی بعثت سے متعلق لیا گیا جبکہ تورات عطا کی گئی تھی, اور اسی وقت جو ہے انہوں نے ایک جرم بھی کیا, ان کی ایک قوم نے, جب حضرت موسیٰ علیہ السلام گئے ہوئے تھے کوہ طور پر تو بنی اسرائیل میں سے کچھ لوگوں نے بچڑے کی پرستش کی, پھر واپس آئے ہیں تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ان کو سزا بھی دی, پھر انہوں نے اجتماعی توبہ کی, توبہ کر کے پھر 70 افراد کو جو سرکردہ تھے مختلف 12 قبیلوں کے لوگ, ان کو لے کر کوہ طور پر پھر حاضر ہوئے اجتماعی توبہ کے لیے. اس وقت کا ذکر ہے جو میں آپ کو تیزی کے ساتھ, یہ سورہ آراف کی آیات ہیں 156 اور 157. 156 میں یہ انہوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس وقت دعا کی تھی وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً, اے اللہ جب تُو نے ہماری اس توبہ کو قبول فرما لیا ہے اور درگزر فرمایا ہے ہم سے, تو اب آگے بڑھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنی امت کے لیے دعا کر رہے ہیں, ہمارے لیے لکھ دے, طے کر دے, فیصلہ فرما دے. یہ کتاب کر کسی شے کا لکھ دینا گویا کہ قطعیت کی طرف دلالت کرتا ہے. وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً, پروردگار طے فرما دے ہمارے لیے اس دنیا کی زندگی میں بھی بھلائی, وَفِي الْآخِرَةِ, اور آخرت میں بھی, اِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ, ہم تیری طرف رجوع کرتے ہیں, تیری جناب میں توبہ کرتے ہیں. قَالَ عَذَابِي أُصِيبُ بِهِ مَنْ أَشَاءُ, جواباً اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا دیکھو میری سزا, میری پکڑ یہ تو آئے گی جس پر میں چاہوں گا, یعنی جس کے گناہ کو میں معاف نہیں کروں گا, جس کے جرم سے چشم پوشی نہ کرنا چاہوں گا. میری اپنی حکمت ہے, میرا اپنا پریروگیٹو ہے, میرا اپنا اختیار ہے. وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ, رہ گئی میری رحمت تو وہ تو ہر شے کے ساتھ شامل ہے, ہر شے کو احاطہ کیے ہوئے ہے, یہ پوری کائنات کا وجود ہی میری رحمت کا مرہون منت ہے.
فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَالَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ. باقی جو اے موسیٰ تم کہہ رہے ہو کہ میں ایک خاص اس کو اپنی رحمت کو خاص کر دوں اور لکھ دوں کسی کے لیے طے کر دوں، تو وہ طے ہوگی کسی نسل کے لیے نہیں بلکہ ان لوگوں کے لیے جن کے اندر یہ اوصاف ہوں. للذین یتقون فسأکتبها، میں لکھ دوں گا، طے کر دوں گا، معین کر دوں گا اسے ان لوگوں کے حق میں جو تقویٰ کی روش اختیار کریں گے. ویؤتون الزکاۃ والذین هم بآیاتنا یؤمنون، اور زکوٰۃ ادا کریں گے اور ہماری آیات پر یقین رکھیں گے. اب اصل بات آ رہی ہے، الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل، وہ کہ جو پیروی کریں گے ہمارے اس رسول نبی امی کی جسے وہ پائیں گے لکھا ہوا، یعنی جس کی پیشن گوئیاں وہ پائیں گے لکھی ہوئی اپنے پاس تورات میں بھی انجیل میں بھی. یامرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر، وہ انہیں نیکی کا حکم دے گا، بھلائی کا حکم دے گا، برائیوں سے روکے گا. ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث، اور تمام پاکیزہ چیزیں ان کے لیے حلال ٹھہرائے گا اور تمام خبیث چیزیں، ناپاک چیزیں ان پر حرام کر دے گا. وَيَضَعُ عَنْهُمْ إِصْرَهُمْ وَالْأَغْلَالَ الَّتِي كَانَتْ عَلَيْهِمْ، اور ان پر جو بوجھ پڑے ہوئے ہوں گے رسومات کے، بدعات کے، خام خواہ کی جو انہوں نے رسمیں ایجاد کر لی ہوں گی، ان کے بوجھ سے انہیں نجات دلائے گا، جو انہوں نے طوق اپنے گلوں میں خود ڈال لیے ہوں گے ان سے آزادی عطا فرمائے گا. فَالَّذِينَ آمَنُوا بِهِ، تو وہ لوگ جو اس پر ایمان لائیں گے. وَعَزَّرُوهُ، اور اس کی تعظیم کریں گے. وَنَصَرُوهُ، اور اس کی مدد کریں گے. وَاتَّبَعُوا النُّورَ الَّذِي أُنْزِلَ مَعَهُ، اور پیروی کریں گے اس نور کی جو ان کے ساتھ نازل کیا جائے گا. اولئک هم المفلحون، وہ ہوں گے فلاح پانے والے. یہ ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ اللہ تعالیٰ کا یہ عہد، اور گویا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وساطت سے یہ عہد ہے اہل کتاب کے لیے، بنی اسرائیل کے لیے. اس کا حوالہ دیا جا رہا ہے، وہ اوفو بعہدی اوف بعہدی، پورا کرو میرے عہد کو. اب وہ میرے رسول نبی امی یہاں آ گئے ہیں، قرآن نازل ہو رہا ہے، یہ نور ہم ان کے ساتھ نازل کر رہے ہیں، آیات بینات نازل ہو رہی ہیں، ان پر ایمان لاؤ، ان کی تعظیم کرو، ان کی مدد کرو، اور ایمان لاؤ اس کتاب پر جو ان پر نازل کی جا رہی ہے. اگر یہ کرو گے تو میری رحمت کا جو وعدہ ہے وہ تمہارے شامل حال رہے گا، جیسے کہ سورہ بنی اسرائیل میں بھی آیا ہے. اگرچہ وہ اب ہم تو ترتیب مصحف کے ساتھ چل رہے ہیں، تو وہ تو بعد میں بہت دور آگے آئے گا، 15ویں پارے میں جا کر کہیں، لیکن یہ ہے کہ تنزیل کے اعتبار سے تو وہ نازل ہو چکا سورہ بقرہ سے قبل. ان کی تاریخ کے چار ادوار، 2000 سال کی تاریخ کو اللہ تعالیٰ نے چند آیات کے اندر سمویا ہے، اس رکوع میں، پہلا رکوع سورہ بنی اسرائیل کا، اور اسی میں فرمایا عسى ربكم ان يرحمكم وان عدتم عدنا، تمہارا رب اب بھی تم پر رحمت کے لیے آمادہ ہے، لیکن اگر تم نے وہی روش جاری رکھی جو پہلے تم اختیار کرتے رہے ہو تو ہم بھی وہی کریں گے جو پہلے ہم نے کیا. جس طرح تم پر عذاب کے کوڑے برسے ہیں نبوکدنضر کے ہاتھوں، اشوریوں کے ہاتھوں، پھر یونانیوں کے ہاتھوں، پھر رومیوں کے ہاتھوں، اسی طریقے سے تمہاری پیٹھ پر عذاب کے کوڑے برستے رہیں گے. وَإِنْ عُدْتُمْ عُدْنَا جَعَلْنَا جَهَنَّمَ لِلْكَافِرِينَ حَصِيرًا إِنَّ هَذَا الْقُرْآنَ يَهْدِي لِلَّتِي هِيَ أَقْوَمُ، یہ قرآن موجود ہے، نازل ہو رہا ہے محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہدایت دیتا ہے، رہنمائی فرماتا ہے اس راستے کی طرف جو سب سے زیادہ سیدھی ہے، آؤ اس کے دامن میں آ جاؤ، رحمت خداوندی جو ہے وہ تمہارے لیے کشادہ ہو جائے گی. لیکن اگر ابا کرو گے، انکار کرو گے، تو ظاہر بات ہے کہ اللہ کا وہ عہد، اللہ کا وہ وعدہ جو ہے وہ انکنڈیشنل نہیں تھا، بلکہ وہ کنڈیشنل تھا. اوفو بعہدی اوف بعہدکم، فالذین آمنوا بہ وعزروہ ونصروہ واتبعوا النور الذی انزل معہ، ان کے حق میں ہوگی وہ میری رحمت خصوصی، میں وہ عہد اپنا پورا کرنے کو تیار ہوں، تم اس اپنے عہد کے حصے کو پورا کرو. اوفو بے، اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس رکوع کے اندر اور اس میں ایک ایک لفظ جو ہے در حقیقت وہ حضور پر ایمان کی دعوت پر مشتمل ہے. سارا زور، ساری تاکید پرانے عہد کو یاد دلانا وہ اس پر ہے کہ ایمان لاؤ محمد پر صلی اللہ علیہ وسلم. فرمایا وَإِيَّايَ فَرْهَبُونَ، اور دیکھو صرف مجھ ہی سے ڈرو. اس میں مولانا اصلاحی صاحب نے جو عربی اسلوب ہے، عربی زبان کے اسالیب کے، تاکید کے کئی اسلوب ہیں جو اس میں جمع کر دیے گئے. ایک تو یہ کہ اِيَّايَ، جیسے کہ ہم سورہ فاتحہ میں پڑھ چکے ہیں، یہ پہلے لے آنا مفعول کو نعبودو کا کی بجائے ایاکا نعبودو، یہ بھی ایک تاکید کے لیے اور حسر کا مضمون ہے اور تاکید بھی ہے. ایاکا نستعین، یہاں پر بھی آپ دیکھیں گے ایا یا فرحبون، اور اگلی آیت میں آئے گا ویا یا فتقون،
یہاں پر بھی اس کا حصر کیا جا رہا ہے، صرف مجھ سے ڈرو، صرف میرا تقوی اختیار کرو. اور مزید یہ کہ مفعول کو پہلے لے آیا جائے تو تاکید ہے. فا کا کلمہ اضافہ کیا گیا، وَإِيَّايَ فَرْحَبُونَ، فا کے ذریعے سے مزید تاکید. یہ کہ فرحبون نے ایایا میں موجود ہے، صرف میری ہی، مجھ ہی سے ڈرو. لیکن فرحبونی، یہ در حقیقت نون کے نیچے جو زیر ہے یہ فرحبونی ہے، جس کی کہ یا جو ہے ساقط ہو گئی ہے، نون کا زیر جو ہے وہ ظاہر کر رہا ہے فرحبونی. تو بس صرف میری ہی، میرا ہی رہب، میرا ہی خوف یہ تمہارے اندر ہونا چاہیے. یہ اس قدر زور کیوں دیا جا رہا ہے کہ انسان جو ہے بہت سی چیزوں کے اندیشے محسوس کرتا ہے، میں اور اندیشہ ہائے دور و دراز، ہماری حیثیت ختم ہو جائے گی، محمد کی تصدیق کر دیں گے تو ہماری جو امتیازی شان تھی بنی اسرائیل کی وہ ختم ہو جائے گی، ہم اگر محمد کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیں صلی اللہ علیہ وسلم تو جو سیادت چودراہٹ ہمیں حاصل تھی خود اپنی قوم میں وہ بھی ختم، اور پھر یہ کہ دوسروں میں جو قیادت اور سیادت کا سکہ ہمارا چل رہا ہے، اوس اور خزرج جو ہے وہ بھی ہم سے مرعوب ہیں اور وہ بھی ہمیں ہی تسلیم کرتے ہیں بالا دست، وہ بھی بات ختم ہو جائے گی. تو یہ تمام جو دنیاوی مفادات اور حیثیت اور وجاہت اور چودراہٹ اور اقتدار، یہ ہے کہ انسان ڈرتا ہے کہ یہ چیزیں مجھ سے جاتی نہ رہیں، چھن نہ جائیں. یہ تمام اندیشے، میں اور اندیشہ ہائے دور دراز، اگرچہ حقیقت منکشف ہو چکی، دل گواہی دے چکا کہ یہ حق ہے. فرمایا ان تمام خدشات کو دل سے نکال دو، ان میں سے کسی اندیشے کو اپنے قریب مت آنے دو. تم پر تو بس خوف ہونا چاہیے، صرف میرا، میری پکڑ کا، میرے عذاب کا. میرے عہد کی خلاف ورزی کرو گے تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو عذاب آئے گا اس سے ڈرو. وہی آیا فرحبون، اب وہ اگلی آیت آ گئی، وآمنوا بما انزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا اول کافر بھی، اور ایمان لا اس پر جو میں نے نازل کیا. یہ جہاں پر انزلنا بھی آتا ہے، انزلتو بھی آتا ہے، یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ واحد کے ضمیر کے سیغے آ رہے ہیں. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی یلتی انعمتو علیکم وآمنوا بما انزلتو مصدقا، اس میں بہت زیادہ زور ہو جاتا ہے. جہاں جمع کا صیغہ آتا ہے اس میں عظمت ہے، تعظیم ہے، ہم، لیکن جہاں میں آتا ہے اس میں تاکید ہوتی ہے، زور زیادہ اس میں ہے. جو میں نے نازل کیا ہے، وآمنوا بما انزلتو مصدقا لما معکم، جو میں نے اتارا ہے تم تصدیق کرتے ہوئے اس کی جو تمہارے ساتھ ہے. اس کے دو مفہوم ہیں. ایک عام مفہوم تو یہ سمجھا گیا ہے، اکثر لوگوں نے لیا ہے، کہ چونکہ قرآن تصدیق کرتا ہے تورات کی، کہ تورات اللہ کی کتاب تھی، ٹھیک ہے اس میں تحریف ہو گئی، غلطیاں ہو گئیں، کچھ حصے گم ہو گئے، کچھ اس کے اندر لفظی تحریف ہو گئی، کچھ معنوی تحریف ہو گئی، یہ علیحدہ بات ہے، لیکن تورات منزل من اللہ، اللہ کی طرف سے عطا کردہ کتاب تھی. انجیل اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ کتاب، زبور اللہ کی عطا کردہ کتاب. تو گویا کہ قرآن تصدیق کرتے ہوئے آیا ہے، تورات کی بھی، انجیل کی بھی، اور زبور کی بھی، اور مختلف صحیفوں کی، صحف ابراہیم و موسیٰ. تو یہ تو ہوا قرآن کی تصدیق، سابقہ کتب کی جو تصدیق قرآن کر رہا ہے. لیکن یہ کہ ایک دوسرا مفہوم جس کی طرف خاص طور پر مولانا فراہی رحمتہ اللہ علیہ نے زیادہ توجہ دلائی ہے، اور وہ بہت گہرا مفہوم ہے، کہ در حقیقت قرآن مصداق بن کر آیا ہے ان پیشین گوئیوں کی جو ان کی کتابوں میں موجود ہیں. اگر تورات میں پیشین گوئی تھی تو وہ پیشین گوئی ابھی منتظر تھی اپنی تصدیق کی، کہ اس پیشین گوئی کا مصداق بن کر قرآن آئے. اگر تورات میں پیشین گوئی تھی ایک نبی آخر الزماں کی، تو وہ پیشین گوئی جو ہے بھی تشنا تھی، جب تک کہ وہ نبی آخر الزمان آ نہ جائے. تو گویا کہ حضور کی بعثت اور قرآن کا نزول اس اعتبار سے مصداق بن کر آیا ہے ان پیشین گوئیوں کا، کہ جو تورات اور انجیل میں موجود تھی. یہ گہرا مفہوم بھی ہے، اور بہت اس کے اندر بلاغت کا پہلو موجود ہے. چنانچہ وہ جو کتاب استثناء کی پیشین گوئی کئی مرتبہ میں بیان کر چکا ہوں، کہ میں ان کے لیے، ان کے بھائیوں میں سے تیرے مانند ایک نبی اٹھاؤں گا. اب خطاب یہاں حضرت موسیٰ سے ہو رہا ہے. کتاب استثناء ڈیوٹرانومی، اس کی 15 سے 18 تک کی یہ آیات ہے، کہ میں 15واں باب ہے اور اس میں کچھ آیات ہیں. میں ان کے لیے، ان کے بھائیوں میں سے، اب ظاہر بات ہے کہ جو تمام انبیاء بنی اسرائیل ہیں وہ تو بنی اسرائیل ہی میں سے ہیں، ان کے بھائیوں میں سے تو نہ ہوئے. بنی اسرائیل کے بھائی ہوئے بنی اسماعیل، جو کزنز ہیں. حضرت اسماعیل اور حضرت اسحاق دو بھائی ہیں. حضرت اسحاق کی نسل چلی آ رہی ہے، یہ بنی اسرائیل. حضرت اسماعیل کی نسل چلی آ رہی ہے، یہ بنو اسماعیل کے جو عرب میں آباد ہوئے، ان میں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم. تو گویا کہ میں ان کے لیے، ان کے بھائیوں میں سے ایک نبی تمہارے مانند اٹھاؤں گا.
ظاہر ہے کہ اس میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد جتنے انبیاء آئے ہیں وہ اس اعتبار سے موسیٰ کے مانند نہیں ہے کہ موسیٰ کو کتاب دی گئی، تورات دی گئی، موسیٰ کو شریعت دی گئی، باقی تمام انبیاء اسی شریعت کی تنفیذ کے لیے آئے، اسی کی وضاحت کے لیے آئے، وہی کتاب، وہی اس کی توضیح، اسی کی تنفیذ، اسی کے احکام کو جو ہے بیان کرنا، یہاں تک کہ حضرت مسیح علیہ السلام بھی کوئی نئی شریعت لے کر نہیں آئے. آج بھی بائبل میں یہ الفاظ موجود ہیں کہ کبھی ہرگز نہ سمجھنا کہ میں شریعت کو اور شریعت موسوی کو، لا کو ختم کرنے آیا ہوں. Never think that I have come to destroy law. کبھی یہ خیال نہ کرنا کہ شریعت کو ختم کرنے آیا ہوں. یہ تو جیسا کہ آپ کے علم میں ہے سینٹ پال نے کیا ہے، شریعت ساقط کر دی، اور موجودہ مسیحیت جو ہے وہ بغیر شریعت کے کوئی قانون ہے ہی نہیں. ایک ایسا مذہب جس میں کوئی شے حرام نہیں اور کوئی شے فرض اور واجب نہیں، اور ہے مذہب. اس اعتبار سے واقعہ یہ کہ یہ مسیحیت نہیں ہے، یہ پولیزم ہے جو اس وقت دنیا کے اندر موجود ہے. یہ کرسچینٹی اس کے لیے ویسے بھی غلط نام ہے، لیکن یہ کہ مس نومر بھی ہے کہ حضرت مسیح کی تعلیمات سے اس کا کوئی تعلق نہیں، یہ پولیزم ہے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی یعنی حقیقت کا تسلیم کرنے کا معاملہ ہے کہ ڈاکٹر مائیکل ہارٹ نے اگرچہ اتنے سری الفاظ میں تو نہیں لیکن اشارہ کر دیا ہے کہ در حقیقت آج کی کرسچینٹی جو ہے وہ پولیزم ہے. پال کی تعلیمات ہے، اس نے تسلیس توحید کو تسلیس سے بدلا، شریعت موسوی کو ساقط کر دیا. تو اس اعتبار سے نوٹ کیجئے کہ اس میں جو الفاظ آئے کہ میں ان کے لیے ان کے بھائیوں میں سے تیرے مانند ایک نبی اٹھاؤں گا جس کے منہ میں اپنا کلام ڈالوں گا، یہ بھی اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ یہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی ہوئی ہے یہ تو بدریہ قلب آئی ہے اور حضور کی زبان مبارک سے ادا ہو رہی ہے، جبکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کو لکھی ہوئی چیز ملی. ابتدان جو تورات ملی ہے الواح میں وہ لکھی ہوئی شے تھی. تو یہ منہ میں کلام ڈالنا کہ جو کچھ وہ کہے گا وہ میرا نام لے کر جو بات کہے گا تم اسے ماننا، اور جو اس کو نہیں مانے گا پھر اس کو میں سخت سزا دوں گا، یہ ڈیوٹرانومی میں آج بھی موجود ہے. تو معلوم ہوا کہ یہ جو تصدیقیں ہیں، یہ جو پیشن گوئیاں ہیں، یہ گویا کہ بلا تصدیق تھی جب تک کہ قرآن اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم سامنے نہیں آ گئے. تو گویا کہ قرآن مصداق بن کر آیا ہے ان پیشن گوئیوں کا جو تورات اور انجیل میں موجود تھیں. وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِّمَا مَعَكُمْ وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ، اور دیکھو مت ہو جاؤ سب سے پہلے کفر کرنے والے اس کے ساتھ. یہاں پر جو ہے ذرا اس کی جو نحوی ایک فرق ہے، اول کافرین اور اول الکافرین، اس میں زمین و آسمان کا فرق ہے. اول الکافرین اگر آئے گا تو اس کے معنی ہوں گے کہ بہت سے کافر ہیں، بہت سے کفر کرنے والے، ان میں سب سے پہلا کفر کرنے والا، اس میں وہ ترتیب زمانی پیش نظر ہوگی. اول کافرین در حقیقت یہ تمیز ہے کفر کرنے میں سب سے پہلا، لیکن پہلا بھی یہاں پر ترتیب زمانی کے اعتبار سے نہیں، درجے کے اعتبار سے سب سے بڑھ کر کفر کرنے والے تم نہ بن جاؤ. یعنی یہ کہ جہاں تک بنی اسماعیل کا تعلق ہے، نہ وہ نبوت سے آشنا تھے، نہ ان کے پاس کوئی شریعت تھی، نہ کتابیں تھیں، کچھ بھی نہیں، امی قوم. لیکن ان میں سے آپ کو معلوم ہے 12 برس کی محنت کے نتیجے میں کتنی کثیر تعداد میں لوگ نکل آئے. ٹھیک ہے، بحیثیت مجموعی مکے نے جو ہے تسلیم نہیں کیا اور حضور کو ہجرت کرنی پڑی، لیکن یہ ساری مہاجرین کی جماعت آخر انہی میں سے تھی. ابو بکر انہی میں سے تھے، عمر انہی میں سے تھے، حمزہ انہی میں سے تھے، اور باقی عثمان ان میں سے تھے، علی ان میں سے تھے، اور یہ عشرہ مبشرہ ان میں سے تھے. کم سے کم 125-150 کے قریب آدمی جو ہے وہ تو جو سن 1090 تک حضور پر ایمان لا چکے تھے وہ سب وہی کے تھے. تو معلوم ہوا کہ تم حد کر رہے ہو کہ تمہیں تو بڑھ کر چاہیے تھا کہ پیش قدمی کرتے، آگے بڑھ کر قبول کرتے، تصدیق کرنے میں آگے بڑھ جاتے، پہل کرتے، لیکن اس کے برعکس تمہاری روش یہ ہے کہ مت ہو جاؤ تم اس کا کفر کرنے والوں میں سب سے اول. اول بمانی سب سے بڑھ کر، بڑھ چڑھ کر کفر کرنے کا انداز تم اختیار نہ کرو. اب یہ بھی دیکھیے اپیل کا انداز ہے، دعوت کا انداز ہے، بڑا دل نشین پیرائے کا انداز ہے. بات کو سمجھو، تمہاری اپنی متاع ہے، تمہاری اپنی شے ہے. جیسے حضور نے فرمایا حکمت و ضالت المومن، یہ کوئی نئی بات تمہارے لیے نہیں لے کر آیا، وہی توحید کی تعلیم ہے، وہی ایمان بالآخرہ، وہی شریعت ہے. شریعت میں کچھ معمولی رد و بدل ہے جو ابھی ہوگا، جب اب یہ آیات نازل ہو رہی ہیں اس وقت تک تو ابھی شریعت محمدی کا نزول شروع نہیں ہوا ہے، ابھی تو گویا کہ ابتدائی احکام آ رہے ہیں. تکمیل تو ہوگی جب معلوم ہوگا کہ اس کے اندر کیا کچھ اختلافات پیش آ جائیں گے. اور سب سے بڑی بات یہ کہ حضور نے ہجرت کے فوراً بعد بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی، گویا کہ وہ یگانگت کا احساس اور زیادہ ان میں اجاگر ہو سکتا تھا کہ یہ وہی قبلہ ہے ان کا.
हमारे तमाम अंबिया के मानने वाले हैं, मूसा के नाम लेवा हैं, हारून के नाम लेवा हैं, तमाम अंबिया के मानने वाले हैं। इस एतबार से तुम्हारे लिए तो इसमें कोई अजनबियत का पहलू है ही नहीं। फला तकूनू अव्वला काफिरिन बी वला तश्तरू बे आयाती समनन कलीला, और देखो मेरी आयात के एवज हकीर सी पूंजी कबूल न करो। मैंने यहां पर इश्तरा का तर्जुमा खरीदना नहीं किया, इसकी मैं वजाहत पहले कर चुका हूं। उलाइकल लजीन अश्तरबु दलालत बिल हुदा, बैउ शरा असल में मुबादला होता है, एक शय देकर कोई शय ले लेना। हमारे यहां खरीद का फरोख्त का तसव्वुर हो गया है, इसलिए कि करेंसी का तसव्वुर है। पैसा देते हैं तो पैसा देने वाला खरीदार है और शय देने वाला फरोख्त करुंदा है। लेकिन अगर बार्टर हो रहा हो, अशिया का मुबादला हो रहा हो, तो हर शय को आप कीमत भी कह सकते हैं और हर शय को आप ये भी कह सकते हैं कि वो फरोख्तनी माल है। इस एतबार से बैउ शरा असल में मुबादले का नाम है, कोई शय देना कोई शय ले लेना। वला तश्तरू बे आयाती समनन कलीला, ये हकीर सी पूंजी, ये दुनियावी मफादात, ये थोड़ी सी चौधराहट, ये दुनिया की जिंदगी फानी। अभी क्या मालूम कितने दिन रहना है इसमें। ठीक है तुम्हारी मसनदें हैं, तुम्हारी हैसियतें हैं, तुम्हारे लोग जो है रुजू करते हैं, तुमसे झुककर मिलते हैं, तुमसे फतवे मांगते हैं, तुमसे इल्म हासिल करते हैं, ये थोड़ी सी सियादत और चौधराहट जो है इसको तरजीह दे रहे हो, और इतनी बड़ी दौलत, इतनी बड़ी पूंजी, हिदायत रब्बानी, वो हुदन जो अब अल हुदा बनकर आ रही है, इसको तुम रिजेक्ट कर रहे हो, इससे अपने आप को महरूम कर रहे हो। फरमाया वला तश्तरू बे आयाती समनन कलीला व इय्याया फत्तकून, और देखो फिर वही बात, इय्याया फत्तकून, कलमा फा मजीद ताकीद के लिए, फत्तकूने मुझ ही से, मेरा ही तकवा इख्तियार करो, लेकिन इय्याया से और उसको मुकद्दम करके सिर्फ मेरा तकवा इख्तियार करो। तो ये फरहबून और फत्तकून, इनमें थोड़ा थोड़ा फर्क है। रहब असल में कहते हैं दिल की लर्जिश, जैसे दिल के ऊपर एक लर्जा सा तारी हो जाए। अगर अल्लाह ताला की अजमत का एहसास हो, अगर आखिरत के जो अहवाल है वो सामने रहे, तो दिल पर कप कप इसी तारी होती, ये रहब है। इसी से रहबानियत का लफ्ज और राहिब बना है, बहुत डरने वाले, बहुत ही खशियत रखने वाले, बहुत ही अल्लाह ताला का खौफ रखने वाले, वो राहिब है। रहबानियत इसी से बना है, रहब ये खौफ, और इसका नतीजा निकलेगा तकवा। इंसान फिर अब बचता है, उसके हुक्म को तोड़ने से बचता है, उसके अहकाम की तामील में अपनी इम्कानी हद तक जो है कोशा रहता है। ये जो रविश है ये तकवा है। तो तकवा नतीजा है उस रहब का। अगर वो कैफियत पैदा हुई है, खौफ दिल में पैदा हुआ है, तो उसका जो नतीजा होगा अमल में, अमली रविश में, वो तकवा है। वला तलबिसुल हक्का बिल बातिल व तक्तुमुल हक्का व अंतुम तालमून, और देखो मत लिबास पहना दो हक पर बातिल का। हक है उसके ऊपर तुम तलबीस कर रहे हो। लिबास, लिबास जो है उससे हम वाकिफ है, कोई शय किसी चीज के ऊपर चढ़ा दी जाए, लिबास हमारे जिस्म को ढांप लेता है, तो लिबास जो है वो चढ़ गया हमारे जिस्म के ऊपर, जिससे कि जिस्म छुप गया। हक पर बातिल का लिबादा डाल देना, हक पर बातिल का पर्दा डाल देना, कोई धात कोई और है उस पर मुलम्मा कोई और चढ़ा देना, वो चांदी नजर आने लगे या सोना नजर आने लगे, हालांकि हो कोई और अरना धात, तो ये भी गोया के तलबीस है। इसी से खलत मबहस, गडमट कर देना, ये सारी चीजें, इल्तिबास का लफ्ज इसी से बाब इफ्तियाल आया है। इल्तिबास है किसी शय के अंदर आदमी जो है गोमगो की हालत में हो, कि हकीकत उस पर मुनकशिफ ना हो रही हो, तो ये इल्तिबास है, मुगालता आदमी को लाहिक हो जाए। तो वला तलबिसुल हक बिल बातिल, मत छुपाओ हक को बातिल से। यानी यो हक तुम्हारे सामने आया है, अब तुम तरह तरह के बहाने बनाकर, तरह तरह के एतराजात करके, गलत किस्म के मुतालबात करके, जैसे एक मसल एक आया है कि हमसे तो अहद लिया था अल्लाह ताला ने कि हम किसी नबी की तस्दीक नहीं करेंगे जब तक कि वो ऐसी कुर्बानी पेश ना करे कि जो आसमान से आग उतर कर उस कुर्बानी को भस्म कर दे। ये इंसान के अहद तफूलियत के, जबकि अभी इंसान अहद तफूलियत में था, उस दौर की बातें हैं, जबकि इंसान मोहताज था कि हिस्सी मोजज़ात कदम कदम पर दिखाए जाएं, तो किसी के नजर और किसी की कुर्बानी के कबूलियत के लिए अल्लाह ताला ने ये शक्ल रखी थी कि उसे मालूम हो जाए कि मेरी ये नजर या कुर्बानी जो है कबूल हो गई बारगाह खुदाबंदी में। आसमान से एक आग शोला सा उतरता था, भस्म कर देता। हजरत हाबील और काबील का जो जिक्र आएगा सूरह मायदा में, कि मालूम हो गया उन्हें कि एक की कुर्बानी जो है, एक की नजर कबूल हो गई, एक की नहीं हुई, तो कैसे मालूम हो गया? इसलिए कि हम तो अगर कोई चीज पेश करते हैं तो ये तो आखिरत ही में चलकर पता लगेगा कि कोई शय कबूल हुई थी या रद्द हो गई थी, या ये कि इंसान का दिल गवाही दे देता है। लेकिन ये कि कोई ऐसी हिस्सी शय, कोई अलामत तो हमारे सामने नहीं है कि किसका सदका कबूल हो गया और किसका सदका कबूल नहीं हुआ। इब्तदाई दौर की ये चीजें थी, तो तरह तरह के इस तरह के बहाने जो है वो बनाकर
और अपने आप को महरूम करना, असल में तो अपने पांव पर कुल्हाड़ी मार रहे हो, अपने आप को महरूम कर रहे हो उस हिदायत खुदाबंदी से। वला तलबिसुल हक्का बिल बातिल व तक्तुमुल हक्का, यहां पर भी ला महजूफ है वला तक्तुमुल हक्का, लेकिन यह कि यह फसाहत का अंदाज है कि दोबारा इसकी तकरार की जरूरत नहीं है। ला तलबिसू वाला ला जो है गोया के दोबारा यहां पर मुकद्दर माना जाएगा, अंडरस्टूड माना जाएगा। वला तक्तुमुल हक्का, मत छुपाओ हक को, वांतुम तालबून, दरा हाले के तुम जानते हो। यानी एक ये है कि इंसान मुगालते में हो, वाकई इश्तबाह उसे लाहिक हो जाए, बात समझ में ना आए, इसमें अगर कुछ वक्त गुजर जाए तो अल्लाह ताला माफ फरमाने वाला है। लेकिन यह है कि अगर एक बात वाज़े हो चुकी हो, हक को इंसान पहचान ले, ये सूरह अनाम की वो आयत जो है कि हक के इंकशाफ के बाद अगर इंसान उसको कबूल करने से रद्द करता है तो उसकी सजा जो मिलती है वह नुकल्लिबु अफ़्विदतहुम व अबसारहुम कमा लम युमिनू बिही अव्वला मर्रा, हम उनके दिलों को भी उलट देंगे, उनके निगाहों को भी फेर देंगे, इसलिए कि वो पहली मर्तबा जब हक मुनकशिफ हुआ वो उस पर ईमान नहीं लाए। दिल ने गवाही दे दी, वही फिर शेर में पढ़ सुना रहा हूं, लुगत गरीब जब तक तेरा दिल न दे गवाही। जब दिल ने गवाही दे दी, अब लुगत गरीब नहीं है, अब तो ये मानूस बात है, आपके दिल ने मान लिया है, हकीकत मुनकशिफ हो गई है। आफियत इसी में फौरन तस्दीक करो, फौरन मानो, अगर ताखीर करोगे अपनी चौधराहट, अपनी सियादत, अपनी मसलहतें, अपने मफादात, अगर इनकी वजह से आंख बंद करोगे तो अल्लाह ताला फिर निगाहों को भी उलट देगा, दिलों को भी उलट देगा और दिलों के ऊपर मोहर लगा देगा। तो फरमाया वांतुम तालमून, जानते बूझते ये ना करो, मुगालते में हो जाए, गलत फहमी में हो जाए तो अल्लाह ताला माफ फरमाने वाला है और गलत फहमियां रफा फरमा देता है। वक्त गुजरता है, गलत फहमी रफा हो जाती है। वो बिल्कुल वही जो मुहावरा कई मरतबा मैंने आपको सुनाया है कि सोते को जगाया जा सकता है, जागते को जगाना मुमकिन नहीं है। सोए हुए को आप जगा लीजिए, लेकिन जो जागा हुआ है, बना हुआ है, अब उसे आप कैसे जगाएंगे? तो जिसने हक को पहचान कर रद्द किया हो, अब उसके लिए मुमकिन नहीं है कि आप उसके सामने हक को पेश करें। ये वही आयत है जो पहले रुकू में आ चुकी, सवाउन अलैहिम अनज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून, खतम अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समिहिम व अला अबसारिहिम गिशावा, व अकीमुस्सलात व आतुज़्ज़कात व रकउ मअर राकिईन, और कायम करो नमाज और अदा करो जकात। और कुरान मजीद के बहुत से मकामात से साबित होता है कि यही दर हकीकत शरीयत मूसवी के भी अहम तरीन जो अनासिर है यही दो थे। अगरचे इजाफी तौर पर शरीयत मूसवी में कुर्बानी का जिक्र बहुत है, कुर्बान गाह ही दर हकीकत उनका जो है इबादत गाह के लिए लफ्ज जो इस्तेमाल होता था वो कुर्बान गाह, और जब वो जो फिरते थे घूमते थे तो भी उनका एक खेमा होता था, कुर्बान गाह का खेमा, जिसका कि रुख जो है वो जनूब की तरफ रखते थे। गोया के मौलाना हमीदुद्दीन फराही रहमतुल्लाह अलैह ने साबित किया है, वो जो उनकी किताब अरबी जबान में अर्रायु सही फिमन हुआ जबीह, जिसका तर्जुमा उर्दू में हमने शाये किया था, जबीह कौन है, ये जो रिसाला है साबित किया है कि इनके नज़दीक भी अव्वल किबला जो है वही बैतुल्लाह है। इसलिए कि ये जो बैतुल मक़दिस का किबला है ये तो अभी 400-500 बरस बाद वजूद में आएगा, हजरत मूसा के भी 300 बरस बाद हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम है, तो हजरत मूसा के साथ जब ये कौम निकल रही थी और जब हजरत मूसा को हुक्म हुआ था कि मिस्र में अपने घर किबला रुख बनाओ, वजअलू बुयूतकुम किबलतन, तो वो किबला कौन सा था? अभी यरूशलम वजूद में नहीं आया, अभी हैकल सुलेमानी तामीर नहीं हुआ, अभी वो 300 बरस के बाद हजरत सुलेमान दुनिया में तशरीफ लाएंगे, तो ये किबला कौन सा था? ये किबला यही खाना काबा, अव्वल किबला यही है दर हकीकत। हमारे यहाँ जो कह दिया जाता है किबला अव्वल बैतुल मक़दिस को, ये दर हकीकत गलतुल आम है। वो इस एतबार से कि हुजूर ने मदीने में आने के बाद पहले 16 महीने उधर रुख करके नमाज पढ़ी, या ये कि हुजूर से कबल बनी इसराइल का किबला जो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के बाद से लेकर हुजूर तक ये गोया के बैतुल मक़दिस बन गया था, वरना यह कि अव्वलीन किबला जो है वो तो वही है, दुनिया के बुत कदों में पहला वो घर खुदा का वही है। इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िया लिन्नास लल्लज़ी बिमक्का, पहला घर जो बना है वो वही है, और मेरे नजदीक राय सही यही है कि हजरत आदम उसके मेमार है, हजरत इब्राहिम मेमार सानी है। वो इमारत गिर गई थी इम्तदाद ज़माना से, सैलाबों से ख़त्म हो गई थी, फिर उसकी जगह जो है मुअय्यन करके अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम को बताई है, और फिर उस पर इज़यरफ़ाउ इब्राहिम अल-क़वाइद मिनल बैत व इस्माईल, बुनियादें वही थी, क़वाइद वही थे जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तामीर के थे, उनको दोबारा उठाया है, बुलंद किया हजरत इब्राहिम और हजरत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने। ये इसी पहले पारे ही में इंशाअल्लाह ताला 15वें रुकू ही में यह आयत आ जाएगी। बहरहाल फरमाया व अकीमुस्सलात व आतुज़्ज़का, कायम रखो नमाज, यहां नोट कर लीजिए,
اقامت کا لفظ آیا ہے، نماز قائم رکھنا، اور یہ پہلے رکوع میں بھی آ چکا تھا، الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون. یہاں پر مما رزقناہم ینفقون کی بجائے اب اصطلاح آئی ہے آتوا الزکاۃ، زکوٰۃ ادا کرو. یہ زکوٰۃ جو ہے مکی دور میں تو یہ عام لفظ تھا، تزکیہ نفس کے لیے انسان جو خرچ کرے، غریبوں کی امداد ہے، اللہ کے دین کے لیے خرچ کرنا ہے، جو بھی ہے وہ گویا کہ زکوٰۃ ہے. لیکن مدنی دور میں آ کر اب زکوٰۃ کا لفظ معین ہو گیا ہے ان صدقات واجبہ، جو یہ صدقہ ہے کہ جو ایک خاص نصاب کے اگر مالک انسان ہے تو اس سے اوپر اگر گیا ہے تو اس کو وہ ایک خاص حساب سے، خاص شرح سے دینا ہے، وہ عبادت معین ہو گئی زکوٰۃ. فرمایا اقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ، اب نماز قائم کرو، زکوٰۃ ادا کرو. اور اس کے اگلا ٹکڑا اہم تر ہے، ورکعوا مع الراکعین، جھک جاؤ جھکنے والوں کے ساتھ. یہاں اشارہ ہو رہا ہے مسلمانوں کی جانب، تمہاری نگاہوں کے سامنے ہے محمد اور ان کے ساتھی صلی اللہ علیہ وسلم. انہوں نے صلاۃ کو بھی زندہ کر دیا ہے اور زکوٰۃ کو بھی زندہ کر دیا ہے. صلاۃ تو انہوں نے تقریباً گم کر دی تھی، چنانچہ ان کے ہاں جو تفصیلی ان کے احکام آتے ہیں ان میں نماز کا ذکر بہت کم ہے. سجدہ تو تقریباً ختم کر دیا تھا، ان کی نماز سے سجدہ نکل گیا تھا. جیسے عیسائیوں کے ہاں بھی آپ کو معلوم ہے سجدے نام کی شے سے وہ واقف نہیں، گھٹنا زمین پر ٹیک دیتے، بس یہی ان کا ہے، نیلنگ ڈاؤن والی بات ہے، اس سے آگے سجدہ جو ہے یہ تو ان کی نماز سے خارج ہو چکا. یہ بھی اصل میں وہ تکبر اور تمرد جو ہے کہ انسان اس کیفیت تک جانے کے لیے آسانی سے تیار نہیں ہوتا، لہذا یہ چیز ان کے ہاں سے خارج ہو چکی تھی. اور جیسے کہ سورہ مریم میں بھی آیا ہے اضاعوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات، نماز کو انہوں نے ضائع کر دیا اور خواہشات کی پیروی میں پڑ گئے. تو اب گویا کہ کہا جا رہا ہے کہ تمہارے دین کی تجدید ہو رہی ہے، اس لیے کہ موسیٰ سے پہلی وحی میں بھی اللہ نے یہی فرمایا تھا، انی ان اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری، نماز کو قائم رکھو میری یاد کے لیے. پہلی وحی ہے، پہلا مکالمہ ہے، پہلا ہے اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہم کلامی کا شرف جو حاصل ہو رہا ہے، اننی ان اللہ لا الہ الا انا فاعبدنی واقم الصلاۃ لذکری. تو فرمایا یہ تمہارے اپنے دین کی تجدید ہے جو ہو رہی ہے، یہ کوئی تمہارے لیے اجنبی شے نہیں ہے، یہ کوئی غیر شے نہیں ہے، یہ کوئی باہر کی شے نہیں ہے، یہ غیروں کی بات نہیں ہے، تمہارے اپنے گھر کی بات ہے. وہی زکوٰۃ اور وہی نماز جس کو تم گم کر چکے ہو اس کی تجدید ہو رہی ہے. اور دیکھو تصویر لفظی ہے، ورکعوا مع الراکعین، گویا کہ انسان کو کوئی جھجک بھی ہوتی ہے، اگر کچھ لوگ اس کام کو کر رہے ہوں تو انسان میں آسانی پیدا ہو جاتی ہے کہ وہ بھی ان کے ساتھ شامل ہو جائے. اب جھک جاؤ جھکنے والوں کے ساتھ، رکوع کرو رکوع کرنے والوں کے ساتھ، محمد اور ان کے ساتھی صلی اللہ علیہ وسلم، محمد الرسول اللہ والذین معہ صلی اللہ علیہ وسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین تمہارے سامنے ہیں، جھکو ان کے ساتھ، جھکو ان کے ساتھ شامل ہو جاؤ. اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب وفلا تعقلون، کیا تم لوگوں کو تو حکم دیتے ہو نیکی کا اور بھول جاتے ہو اپنے آپ کو، اور تم پڑھتے ہو کتاب، تلاوت کرتے ہو کتاب، افلا تعقلون، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ یہاں ایک بات نوٹ کر لیجئے گا، آگے چل کر یہ مضامین اسی سورہ مبارکہ میں، اسی سلسلہ مضامین میں یہ بات واضح ہو جائے گی کہ اہل کتاب میں بھی بالکل اسی طریقے سے دو طبقات ہو گئے تھے جیسے آج مسلمانوں میں ہیں، بالخصوص جو غیر عرب مسلمان ہیں ان میں یہ دو طبقات بہت نمایاں ہیں. ایک طبقہ ہے قدر قلیل ہے، آٹے میں نمک کے برابر ہے، صاحب علم وہ ہے، عربی پڑھی ہے، صرف نحو پڑھی ہے، قرآن پڑھا ہے، ترجمہ جانتے ہیں، حدیث پڑھی ہے، احکام شریعت سے واقف، وہ ایک طبقہ ہے قدر قلیل، آٹے میں نمک کے برابر، اور وہ بدقسمتی سے اب اس نے ایک پیشے کی شکل اختیار کر لی. دوسرے ہیں وہ امیین، جن کو کہ کوئی نہ معلوم ہے دین ہے کس شے کا، نہ وہ تو محتاج ہے اس کے کہ جو انہیں وہ طبقہ بتا دے، جس سے بھی انہیں کوئی حسن ظن ہے، یا جس فرقے میں بھی وہ پیدا ہو گئے ہیں اس فرقے کے علماء اور اس کے جو بھی حضرات ہیں مفتی حضرات جو کہہ دیں گے وہ اس کے پابندی کرنے پر مجبور ہیں. یہ دو طبقات میں سے زیادہ بڑا جرم جو ہے وہ اہل علم کا ہے، وہ ہے جو گمراہ ہوتے ہیں اور گمراہ کرتے ہیں. ضلوا فضلوا، وہ گمراہ ہوئے انہوں نے گمراہ کیا، اس لیے کہ یہ عوام تو کل انعام اور ان کی جو کمزوری ہے، ان کی جو مجبوری ہے، اس کی بنا پر شاید ان کے لیے کوئی عذر اللہ کے ہاں ہو سکے. منہم الامیون لا یعلمون الکتاب الا امانیہ، اہل کتاب میں بھی اگرچہ وہ بحیثیت مجموعی اہل کتاب تھے، ان کے لیے گویا کہ اس میں علم ہے اہل الکتاب،
لیکن ان کی بھی اکثریت تو وہ تھی، منہم الامیون لا یعلمون الکتاب الا امانیہ، ان میں بھی بہت سے وہ ان پڑھ ہیں، نا واقف ہیں شریعت سے، کتاب سے، جو کچھ نہیں جانتے کتاب کو، صرف یہ کہ نام جانتے، تورات نام کی ایک کتاب ہے اور وہ ہم اس کے ماننے والے ہیں، باقی ان کی تو کچھ خواہشات ہیں، ہم اللہ کے وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ، نحن ابناء اللہ و احباؤہ، ہم تو امت مرحومہ میں شامل ہیں، یہ امانی ہے جن کے بل پر اور جن کے سہارے وہ جی رہے ہیں، انہیں کچھ پتہ نہیں کتاب میں کیا لکھا ہے۔ تو گویا کہ دوہرا جرم، بلکہ 10 گنا جرم جو ہے اصل میں اہل علم کا ہوتا ہے، اس آیت میں خاص طور پر ان کی طرف اشارہ ہے۔ جب یہ پیشہ بن جاتا ہے تو اس پیشے کا ایک خاص وصف یہ ہے کہ وہ دوسروں کو اچھی سے اچھی بات بتائیں گے، اعلیٰ سے اعلیٰ بات بتائیں گے، عظیمت کا راستہ دکھائیں گے، خود رخصتیں تلاش کریں گے، خود چونکہ انہیں معلوم بھی ہے کہ ہیلا کیسے ہو سکتا ہے، شریعت کے فلاں حکم سے بچنے کی کون سی صورت ہے، کتاب الحیل کے وہ حافظ ہیں، ہیلے ان کو معلوم ہے، لہذا اپنے لیے وہ باب الحیل اور کتاب الحیل، اور دوسروں کو سخت سے سخت بات، اونچے سے اونچی بات بتانا، نیکی کا حکم دینا، اعلیٰ سے اعلیٰ بات۔ پھر خاص طور پر اس طبقے کی ایک اور بڑی علامت یہ ہے، انفاق کا حکم دوسروں کو دیں گے، خرچ کرو، اللہ کی راہ میں لگاؤ، اور وہ یہ محسوس کریں گے کہ کوئی شخص اگر 2 روٹیاں اس کے پاس ہے تو ان میں سے بھی 1 روٹی وہ دے دے، لیکن خود چاہے اپنے ہاں پراٹھے کھاتے ہو، اس میں سے وہ کسی غریب کا کوئی حصہ نکالنے کے لیے تیار نہیں ہوں گے، اس لیے کہ سمجھتے ہیں کہ پروفیشن ہمارا جو ہے، ہمارا کام ہے لینا، دینا نہیں۔ یہ بدترین جو کردار ہے، یہ پہلے بھی پیدا ہوا اور آج بھی آپ کو نظر آ جائے گا۔ چنانچہ مذہبی طبقہ ہمارے ہاں کا، علماء کا، اور خاص طور پر چونکہ ہمارے ہاں تو حنفی مکتبہ فکر کے علماء ہیں، چاہے دیوبندی ہو اور چاہے بریلوی ہو، اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے امام ابو حنیفہ کے نزدیک حرام مطلق ہے دینی کسی خدمت پر کوئی اجرت لینا، یہ مسجد کی امامت ہو یا کوئی اور کام ہو یا قرآن کا پڑھانا، اس پر اجرت لینا، تنخواہ لینا حرام ہے۔ صرف یہ ہے کہ بعد کے علماء نے اس میں کچھ نرمیاں کی ہیں، مجبوری ہے، کیا کیا جائے، گویا کہ جیسے کہ بھوکا مرتا ہوا انسان جو ہے وہ کہیں اگر سور بھی کھا لے تو اس کو اس کی اجازت ہے، اسی اس درجے میں اس کو حلال کیا گیا، لیکن یہ کہ ہو یہ رہا ہے کہ وہ لوگ جن کا کہ آمدنی کا ذریعہ اس کے سوا کوئی نہیں، ان کی بڑی بڑی جائیدادیں بن رہی ہیں، بلڈنگیں کھڑی ہو رہی ہیں، چھوڑ کر جاتے ہیں ایسی ایسی جائیدادیں کہ بعد میں ان کی اولاد جو ہے لڑتی ہے آپس میں، اور یہ سارا کا سارا انہوں نے کیا شے جو ہے، کاروبار کیا تھا، انہوں نے کیا کون سا بزنس کیا تھا جس سے کہ یہ آمدنیاں ہوئی ہیں، ظاہر بات ہے کہ دینی خدمت کے سوا تو ان کی کوئی خدمت نہیں۔ تو یہ سارا جو کردار ہے علماء سو، جس کو کبھی کہا تھا عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ نے، وما افسد الدین الا الملوک واحبار وصائم ورہبانها، دین میں جو بھی فساد کبھی آیا ہے وہ 3 طبقات کی طرف سے آیا ہے، یا تو بادشاہ، اور یا پھر علماء سو جنہیں ہم کہتے ہیں، عربی میں اس لفظ کا اصل تلفظ سو ہے، واحبار و سوئن، وہ علماء جو برے علماء ہیں، جنہوں نے جیسے کہ میں نے حدیث بھی آپ کو پچھلی مرتبہ سنا دی تھی کہ جو شخص علم حاصل کرتا ہے، لے یجاریا بہی العلماء او لے یماریا بہی السفہا، تاکہ وہ علماء کی محفل میں بیٹھ سکے اور بے وقوفوں کے اوپر اور غیر ناواقف لوگوں کے اوپر روب گانٹ سکے، یا یہ کہ دنیا کا کوئی ذریعہ بنائے، اس کے ذریعے سے دنیا کمائے، دولت کمائے، تو پھر یہ کہ اس کا ٹھکانہ جو ہے وہ جہنم کے اندر ہے۔ تو یہ ظاہر بات ہے کہ یہ سارا معاملہ ہمارے ہاں عظیم اکثریت ہے ان کی، کہ جنہوں نے اسے پیشہ بنایا، اور پیشہ بھی اس درجے میں نہیں کہ کراہت کے ساتھ مجبوراً صرف 2 وقت کی روٹی اور اس وقت کی اپنی ضرورت کو پورے کرنے کے درجے میں کر رہے ہیں، بلکہ اس سے عیش ہے، اس سے اللہ تللے ہیں، اس سے جائیدادیں بنتی ہیں، اور اس سے یہ وراثتیں منتقل ہوتی ہیں، یہ سب کچھ جو ہے وہ اس بنیاد پر ہو رہا ہے۔ تو نوٹ کر لیجئے، اس طبقے میں اس آیت سے خطاب ہے، اتامرون الناس بالبر، تم حکم دیتے ہو لوگوں کو نیکی کا، جب کھڑے ہوں گے ممبر پر تو اونچا سے اونچا واس، اعلیٰ سے اعلیٰ بات، ایسی باتیں کہ واقعہ یہ ہے کہ عام لوگوں کے لیے عمل کرنا بھی ان کے لیے دشوار ہو اور مشکل ہو، لیکن بہتر سے بہتر گفتگو، اعلیٰ سے اعلیٰ درجہ بیان ہوگا، لیکن یہ کہ خود اپنے اوپر نگاہ نہیں جائے گی، وَتَنْسَوْنَ أَنفُسَكُمْ، اسی لیے دیکھیے حضور کا معمول کیا تھا، جب آپ فرماتے تھے اوصیکم ونفسی بتقوی اللہ، دیکھو مسلمانوں میں تمہیں بھی وصیت کرتا ہوں اور اپنے نفس کو بھی کہ اللہ کا تقوی اختیار کریں، آپ نے اپنے آپ کو کبھی بری نہیں کیا، یہ دعائیں بھی تو آپ سے منقول ہیں، اعوذ باللہ من شرور نفسی ومن سیئات اعمالی، اللہ سے پناہ مانگتا ہوں میں اپنے نفس کی شرارتوں سے، یہ سب ہمیں سکھایا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ بھی فرمایا کہ انہ لا یغان علی قلبی وانی لاستغفر اللہ 70 مرۃ فی کل یوم،
मेरे दिल पर भी कभी कभी हिजाब सा आ जाता है, पर्दा सा पड़ जाता है। अगरचे इस हिजाब को आप अपने कल्बी हिजाब के ऊपर और उस पर कयास ना कीजिए। कारे पाका रा कयास बर खुद मकुन मकुन, उनका मामला अपने ऊपर कयास ना कीजिए। वो और रैन है, वो और हिजाब है, वो जिसको कि शायद हमारे लिए तो आखिरी हुजूरी का दर्जा भी वो ना हो कि जो हुजूर के लिए हिजाब के दर्जे में जो हुजूर जिसे महसूस कर रहे हैं। तो इन्नहु लयुगानु अला कल्बी, मेरे कल्ब पर भी कभी कभी हिजाब सा आ जाता है। वह इन्नी लास्तग़फिरुल्लाह रब्बी सबईना मर्रतन फी कुल यौम, मैं तो अल्लाह ताला से हर रोज 70-70 मरतबा इस्तिग़फ़ार करता हूँ। बहरहाल ये तंसौन अनफुसकुम व अंतुम तत्लून अल-किताब, दरअसल हाल है कि तुम किताब पढ़ते हो, तुम्हारा ही ओढ़ना बिछोना किताब है, इसी किताब से तुम लोगों को हुक्म सुनाते हो, इसी से तुम वास करते हो, इसी से तुम फतवे देते हो। तो गोया कि इसीलिए मैंने कहा कि तत्लून अल किताब, यहाँ ये आवाम मुखातब नहीं इस आयत में, बल्कि वो खवास मुखातब हैं जो कि दर हकीकत दीनी खिदमत में लगे हुए हैं। तालीम है, ताल्लुम है, पढ़ना है, पढ़ाना है, सीखना है, सिखाना है, फतवा देना है, वास कहना है, नसीहत करनी है, ये सारे काम जो करते हैं खास तौर पर उनके लिए ये आयत जो है। और ये फिर मैं जैसा अर्ज कर रहा हूँ, ये ना समझिए कि ये कोई माजी ही की बातें हैं, ये सब सारी चीजें दर हकीकत गोया कि आज हम में से हर शख्स के साथ इसका खिताब हो रहा है। आज हम उस मकाम पर खड़े हुए हैं, लयातियन्ना अला उम्मती कमा आता मा आता अला बनी इसराइल हज़्वन नाल बिन नाल। तो इसका मुखातब हम में से हर शख्स को समझना चाहिए कि हम में से हर शख्स इसका मुखातब है। अफला ताकिलून, तो क्या तुम अकल से काम नहीं लेते। वस्तईनू बिस्सब्र वस्सलाह, और मदद हासिल करो, इस्तेआनत, वही लफ्ज है जो सूरह फातिहा में आ चुका है, या का नस्तईन, लेकिन ये कि इस्तेआनत मुझसे करो, लेकिन बा के साथ आया, किस चीज से इस्तेआनत करोगे, किसी ये बा जो है गोया के जरिए के तौर पर, किस चीज के जरिए मुझसे मदद चाहोगे। इस्तेआनत तो अल्लाह से है, वल मुस्तआन, मदद तो उसी से चाही जाएगी, लेकिन दो चीजें गोया के शर्त है, मेरी इआनत मेरी मदद, मेरी नुसरत, मेरी ताईद, मेरी तौफीक, मेरी तहसीर, दो शर्तों के साथ है। बेसब्र, तुम्हारे अपने अंदर तहम्मुल हो, जमे रहो, डटे रहो, टिके रहो, अपने आप को थामे रखो, रोके रखो। ये सब्र का लफ्ज जो है आमतौर पर तो हमारे यहाँ जो तसव्वुर है वो सब्र का वो बड़ा एक मनफी किस्म का तासुर है, इनफियाली किस्म की शय है कि गोया के इंसान बस कोई बहुत ही ज़ौफ का इजहार मुजाहरा करे और किसी ताकतवर के सामने गोया के झुक जाना जो है ये सब्र है। असल में सब्र का लफ्ज जो है कुरान मजीद की इस्तलाह और सूरतुल आसर के जो बुनियादी चार अल्फाज हैं उनमें से एक लफ्ज सब्र भी है, बल्कि आखिरी लफ्ज सब्र है, वतवासौ बिस्सब्र। इस सब्र के अंदर जो है असल मफहूम है थामना, रोकना, जमे रहना, डटे रहना, पीछे कदम ना हटे, जो तकलीफ आए झेलो। और इसके लिए मैंने जो हमारा मुंतखब निसाब का जो दर्स है उसमें इसकी वजाहत की है कि सब्र नंबर एक, सब्र अलल मुसीबा, कोई इब्तिला है, आजमाइश है, तकलीफ आई है, उसको झेलना, बर्दाश्त करना, अल्लाह ताला की शान में कोई गुस्ताखी का कलमा ना निकल जाए, कोई शिकवा ना हो, शिकायत ना हो, जो भी आए कि हर चे साकी मारे ऐन अल्ताफस्त, जो परवरदिगार तेरी तरफ से आए यकीनन मेरे लिए खैर है, ए अल्लाह तू मुझे इस पर इस्तकामत अता फरमा, कोई शिकवा कोई गिला ना हो, इब्तिला आजमाइश पर सब्र। फिर यह है कि सब्र अनिल मासिया, थामना अपने आप को गुनाह से, इसलिए कि गुनाह का जज्बा इंसान के अंदर से उभरता है, उसकी इड और लिबिडो, उसका जो नफ्स अम्मारा है, उसके ह्यूमन इंस्टिंक्ट्स हैं, एनिमल इंस्टिंक्ट्स हैं, वो हैं कि जो मुश्तइल हो जाते हैं और वो इंसान को गुनाह की तरफ रागिब करते हैं। इन्ना नफ्सल अम्मारा तुम बिस्सू, अब इसमें अपने आप को थामना, ये गोया के अंदर से अपने ही घोड़े की लगाम खींचना है, ये सब्र है। सब्र अलिल मासिया, सब्र अलत्ता, इताअत पर सब्र करना, कोई हुक्म है अल्लाह का, बड़ा भारी है, सख्त है, मुश्किल है, ये जैसा कि आप तसव्वुर कीजिए कि हमें तो खैर बड़ी सहूलतें हासिल हैं, गर्म पानी मिलता है सुबह के वक्त वुजू के लिए, लेकिन फ़र्ज़ कीजिए कि शदीद सर्दी का मौसम है, फजर का वक्त हो गया है, पानी यख है, गर्म पानी का कहीं कोई जो है उस वक्त इंतजाम नहीं है, लेकिन उस वक्त भी उठना और वजू करना, और अगर फ़र्ज़ कीजिए कि गुस्ल की हाजत हो तो गुस्ल करना, इसलिए कि पानी मौजूद हो तो एक शख्स जो है वो गुस्ल के बगैर नमाज नहीं पढ़ सकेगा, उसके लिए वो तयम्मुम की रुख्सत हासिल नहीं होगी। अब ये कि उसमें जो मुशक्क़त आती है झेले, बर्दाश्त करे,
یہ صبر، صبر علی الطاعۃ، صبر علی المعصیۃ، اور صبر علی الابتلاء، علی المصیبہ، یہ مختلف پہلو ہوں گے. اصل شے یہ ہے کہ انسان جو اس نے اپنے لیے ایک راستہ تجویز کر لیا ہے کہ یہ راستہ حق ہے، اس پر چلنا ہے، اس پر جمے رہنا، ڈٹے رہنا، چلتے رہنا، بڑھتے چلے جانا. اور ایک حالت صبر یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اگر موانع اتنے ہیں، ریزسٹنس اتنی سخت ہے کہ آگے نہیں بڑھ سکتے تو پیچھے نہ ہٹنا، جان چلی جائے قدم پیچھے نہ ہٹے، یہ سب کا سب صبر ہے. اب اگر یہ انسان میں نہیں ہے تو اللہ سے مدد مانگتا رہے گا، اللہ کی مدد نہیں آئے گی. جیسے کہ مسلمانوں سے بھی جو یہ آیت آج اس وقت ہم پڑھ رہے ہیں، یہ تو گویا کہ حکایت ہے اس اعتبار سے کہ یہ بات کہی گئی بنی اسرائیل سے. آگے چل کر آپ کو 19ویں رکوع کی پہلی آیت یہی ملے گی، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے مسلمانوں اب تم اس مقام پر آ گئے. 18 رکوع میں نے کہا ہے آپ سے کہ وہ امت سابقہ کے ساتھ خطاب پر مشتمل ہے، 19ویں رکوع سے خطاب شروع ہو جائے گا مسلمانوں سے. اور پہلا لفظ یہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، یقیناً صبر کرنے والوں کو ہی اللہ کی معیت یعنی اللہ کی نصرت اور تائید حاصل ہوتی ہے. جو تھوڑ دلے ہوں، کم ہمتیں ہوں، اللہ تعالیٰ بھی ان کو پھر مدد نہیں دیتا. آدمی ثابت کر دے کہ جو کچھ میرے اندر تھا وہ میں نے لگا دیا، پھر اللہ کی مدد اور نصرت آتی ہے. لیکن اپنی چیزوں کو، اپنی عافیت کوشی، اپنے مال کو سنبھال سنبھال کر رکھنا، تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے، تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں، اپنا سب کچھ لگا دو تو اللہ کی مدد آئے گی. لیکن اپنے آپ کو بچایا یا اپنا مال بچایا تو اللہ کی مدد نہیں آئے گی. فاستعینوا بالصبر والصلاۃ. دوسری شرط ہے نماز. اس لیے کہ قرآن مجید میں جو ابتدائی صورتیں نازل ہوئی ہیں، مکی صورتیں، جن میں یہ صبر کا حکم جو ہے حضور کو واحد کے سیغے میں آیا ہے بتکرار و اعادہ، ولربک فاصبر واصبر علی ما یقولون، یہ آپ نے مختلف جو سورہ مزمل، سورہ مدثر، سورہ دہر، ہر جگہ پر آپ کو نظر آئے گا صبر کی تلقین. سورہ نون صبر، واصبر کما صبر اولو العزم من الرسل، صبر کیجئے، واصبر لحکم ربک ولا تکون کصاحب الحوت. اسی سلسلے میں ایک آیت بڑی پیاری ہے، واصبر وما صبرک الا باللہ، صبر کیجئے اور آپ کا صبر تو اللہ ہی کے سہارے ہے. یعنی در حقیقت مومن جو صبر کرتا ہے اس کا اصل جو سہارا ہے وہ اللہ پر ایمان. جتنا ایمان پختہ ہوگا اتنا ہی صبر کرے گا، جتنا آخرت پر یقین ہے اتنا ہی جمع رہے گا، ڈٹا رہے گا. بڑے سے بڑا نقصان جو ہے اس دنیا کا اسے حقیر نظر آئے گا اگر آخرت کی عظمت اس کے سامنے ہے. آخرت کا اجر و ثواب جو ہے اس کی قدر و قیمت اگر اس کو علم میں ہے تو ظاہر بات ہے بڑے سے بڑا نقصان، جان دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. سارا مال بھی اگر چلا گیا ہے کچھ بھی نہیں، حقیر سا مال ہے، متاع الحیات الدنیا، یہ سب کچھ جو ہے دنیا کی زندگی کے برتنے کی چیزیں ہیں، یہ اسباب معیشت ہیں، زندگی کا سلسلہ ان سے قائم ہے، بہرحال یہ کوئی انسان کی دائمی ملکیت نہیں ہے، یہ پہلے کسی اور کے ہاتھ میں تھا، تمہارے ہاتھ میں آیا، تمہارے بعد کسی اور کے ہاتھ میں ہوگا، یہ تو در حقیقت چینجنگ ہینڈز والی بات ہے. تو جتنا ایمان ہوگا اتنا ہی صبر ہو سکے گا. اس اعتبار سے یہاں پر والصلاح اور نماز، اور نماز در حقیقت ایمان کے اندر جان رکھنے والی شے، اس میں قوت، اس میں تازگی، اس میں بہار پیدا کرنے والی شے جو ہے نماز ہے. یہ یاد رکھنا اللہ کا، ذہول نہ ہو جائے، غفلت نہ ہو جائے، سرکشی نے کر دیے بندگی، دھندلے نقوش بندگی، آؤ سجدے میں گرے، لوہے جبی تازہ کرے. اور جیسے کہ وہ میں نے ابھی آپ کو سنایا سورہ طہ کی آیت، اقیم الصلاۃ للذکری، یہ اللہ کی یاد کا ایک نظام ہے. ویسے تو یہ کہ یاد ہر وقت بھی ہو سکتی ہے، ہر حال میں، ذکر کثیر جسے کہا گیا ہے، کھڑے بیٹھے لیٹے ہر حال میں، یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم، لیکن ایک باقاعدہ نظام، 5 مرتبہ تو زندگی کے اپنے معمولات میں سے نکلو اور اس کے لیے اہتمام کرو. اس کے لیے وضو ہے، اس کے لیے طہارت ہے، اس کے لیے اور اس کے لیے پھر اجتماعیت کا اہتمام ہے، مسجد کی طرف جانا ہے، پھر وہاں پر لوگوں کے ساتھ مل کر جمع کے صیغے کے ساتھ ایاک نعبد و ایاک نستعین، جمع کا صیغہ ہے، اہدنا الصراط المستقیم، جمع کا صیغہ ہے، با جماعت، جس سے برکت ہوتی ہے. اس لیے کہ اس جماعت میں ہو سکتا ہے پوری جماعت میں کوئی ایک ہی ہو ایسا اللہ والا جس کی کہ اس وقت حضور قلب کی کیفیت وہ ہو کہ فرشتے جو ہیں اس کی طرف متوجہ ہو، اس کی برکات جو ہے وہ غیر محسوس طور پر اس پوری جماعت کے اندر جو شامل لوگ ہیں انہیں حاصل ہو جائیں گے. تو یہ در حقیقت نماز جو ہے ایمان کو تازہ رکھنے والی شے. تو فرمایا واستعینوا بالصبر والصلاۃ،
استعانت حاصل کرو، لیکن اس کے ذریعے دو ہیں، صبر، جم جاؤ، ڈٹ جاؤ، اور یہ جو ہے مصلحتیں اور یہ اندیشے، جیسے کہا گیا ہے ولا تشترو بآیاتی ثمنًا قلیلا، ان چیزوں کو نظر انداز کر دو، تقوی ہو تو مجھ سے، خوف ہو تو مجھ سے، فیا فرہبون، فیا فتقون، واستعینوا بالصبر والصلاة وانها لکبیرۃ. انہا کی ضمیر کدھر ہے؟ وہ بڑی بھاری شے ہے. اس میں اکثر لوگوں کا رجحان ہوا ہے، چونکہ صلاۃ کا لفظ ہے مؤنث، اسی کے اعتبار سے انہا کی ضمیر مؤنث، لکبیرۃ یہ بھی مؤنث. اس اعتبار سے اکثر کی رائے یہ ہے کہ یہاں پہ صبر نہیں بلکہ صرف صلاۃ کے لیے کہا گیا، وہ بڑی بھاری شے. ایک اعتبار سے یہ بات صحیح بھی ہے، نماز کی پابندی اس کے تمام آداب کے ساتھ، شرائط کے ساتھ، اوقات کے ساتھ، واقعہ یہ کہ آسان کام نہیں. اگرچہ انسان کچھ عرصے اس کا دوام اگر اس کو کر لے تو پھر یہ کہ ایک عادت سی بھی بن جاتی ہے، لیکن جسے شاہ ولی اللہ دہلوی نے آفات بن گئی تو نماز کی قصیر ہے وہ کم ہو جائے گی. بلکہ یہ ہے کہ اس کے اندر واقعتاً اگر آپ نفس کی مخالفت کرتے ہوئے نماز پڑھ رہے ہو تو اس کی تاثیر زیادہ نمایاں ہوگی. اور اگر نفس خوگر اور عادی ہو گیا ہے، جیسے کسی شخص کو کسی اور چیز کی عادت پڑی ہوئی ہو اور اگر اس وقت وہ چیز اسے نہ ملے تو ایک خلا کا سا احساس ہوتا ہے، بس بسا اوقات ایسا ہو جاتا ہے. لیکن بہرحال وہ شے بھی مبارک ہے نماز کے لیے اگر وہ احساس ہو جائے، لیکن پھر نماز کی وہ تاثیر اس شخص کے لیے جو ہوتی ہے کہ جو مسلسل سٹرگل کر رہا ہے اپنے نفس کے خلاف، جہاد کر رہا ہے، جہاد کرتے ہوئے نماز کی پابندی کر رہا ہے، اس کی تاثیر زیادہ ہوگی. اسی لیے کہا گیا ہے کہ نفل نمازوں کا اہتمام ہونا چاہیے، اس لیے کہ فرض نمازوں کے اندر زیادہ اس بات کا امکان موجود ہے کہ وہ ایک عادت کی شکل اختیار کر لیں، وہ ایک روٹین بن جائے. بہرحال یہاں جو میں عرض کر رہا تھا کہ انہا کی ضمیر جو ہے اس کو عام طور پر سمجھا گیا ہے نماز کی طرف. نماز بھاری شے ہے، سوائے ان خاشعین کے کہ جنہیں یہ یقین ہو کہ انہیں اپنے رب سے ملاقات کرنی ہے اور یہ کہ وہ اپنے رب کی طرف لوٹنے والے ہیں. لیکن یہ کہ مولانا اصلاحی صاحب کی رائے ہے اور مجھے اس سے اتفاق ہے، یہاں انہا در حقیقت انہوں نے تو کہا ہے صبر اور صلاۃ دونوں کے مجموعے کے لیے آیا ہے، اور اس کے لیے انہوں نے نظیر بھی دی ہے. سورہ حامیم سجدہ کی جو آیات ہمارے منتخب نصاب کے حصہ اول میں شامل ہے، اس میں بھی انہا کا جو لفظ آیا ہے، وما یلقاها الا الذین صبروا وما یلقاها الا ذو حظ عظیم. یہاں ہا کی ضمیر کا کوئی لفظی مرجع نہیں ہے، اس لیے کہ مؤنث کوئی بھی نہیں ہے اس سے پہلے جو بھی باتیں ہوئی ہیں. تو وہاں مراد یہی ہے کہ جو وصیت تمہیں کی گئی ہے اس وصیت کے لفظ کے حوالے سے یہ مؤنث کا صیغہ استعمال ہو گیا. یہ وصیت جو تمہیں کی جا رہی ہے اس میں کوئی شک نہیں، یہ بڑی بھاری نصیحت ہے. وما یلقاها، اور نہیں حاصل کر سکتا اس مقام کو اور نہیں عمل پیرا ہو سکتا ان نصیحتوں پر، مگر وہی کہ جو بڑے حظ والا ہے اور بڑا صبر کرنے والا ہے. الا الذین صبروا وما یلقاها الا ذو حظ عظیم. تو جیسے ہا کی ضمیر وہاں پر وصیت یا نصیحت کے لیے آئی ہے، اگرچہ وصیت یا نصیحت کا لفظ وہاں پر عبارت میں نہیں آیا ہے، لیکن یہ اشارہ کر رہا ہے اس لفظ کی طرف کہ وہ محذوف ہے. اسی طرح مولانا اصلاحی صاحب کی رائے تو یہ ہے کہ یہ صبر اور صلاۃ دونوں کے مجموعے کو ہا کی ضمیر سے اس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ یہ دونوں چیزیں جن کو ہم نے شرط قرار دیا ہے ہماری مدد آئے گی ان دو شرطوں کے پورا کرنے کے بعد، صبر بھی نماز بھی، اور یہ بڑی بھاری شے ہے، دونوں چیزیں بھاری ہیں. میرا اس سے بھی آگے بڑھ کر یہ خیال ہے کہ یہ ہا کی ضمیر اس پورے رکوع کی طرف راجع ہے. یہ سارا تقاضا جو تم سے کیا جا رہا ہے، یہ سارے مطالبے جو تم سے کیے جا رہے ہیں، اور سب سے بڑھ کر مطالبہ جو کیا جا رہا ہے محمد پر ایمان لانے کا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بڑی بھاری بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں. تمہارا مقام، تمہارا مرتبہ، تمہاری تاریخ، تمہاری روایات، تمہارا ایک کلچر، تمہارا تمدن، تمہاری تہذیب، اور یہ تو ساری کی ساری چیزیں ہیں، ان سب کو نظر انداز کرنا آسان نہیں ہے، یہ کٹھن مرحلہ ہے. یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ دعوت و تبلیغ کا جو انداز ہے کہ یہ کہا جائے کہ واقعی کام آسان نہیں ہے، کام مشکل ہے، ہمت کرو، ہمت کرو گے اللہ کی مدد آئے گی، قدم بڑھاؤ گے آسان ہو جائے گا، تاثیر ہوگی، اللہ کی توفیق شامل حال ہوگی. یہ پہاڑ جیسی شے نظر آ رہی ہے، لیکن ہمت کر لو گے تو یہ بڑی ہلکی ہو جائے گی، آسان ہو جائے گی. اس اعتبار سے میرے نزدیک یہاں انہا، یہ در حقیقت اس پورے رکوع کا جو مضمون ہے جس کا اصل مرکز و محور ہے حضور پر ایمان لانے کی دعوت،
اسی میں ان کے لیے مشکل تھی، ان کی سیادت، قیادت، چودراہٹ، ان کی مسند نشینی، ان کا مقام اور مرتبہ، یہ ساری چیزیں جو ہیں جو ان کو اپنے ہاتھ سے جاتی نظر آتی تھی اگر وہ حضور پر ایمان لے آتے، تو اس کی طرف اشارہ ہو رہا ہے. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ، یقیناً بڑی بھاری شے ہے، بڑی بری، بڑا سخت مرحلہ ہے، آسان نہیں ہے. غالب کا شعر یاد آ رہا ہے، تاب لاتے ہی بنے گی غالب، مرحلہ سخت ہے اور جان عزیز. تو بہرحال یہ ساری مشکلات ہیں، مانتے ہیں ہم، آسان کام نہیں ہے، تمہیں بڑا ایثار کرنا ہوگا، لیکن یہ کہ جو ایثار کرے گا پھر اس کے رتبے بھی بلند ہوں گے، جیسے کہ سورہ حدید میں فرمایا ہے کہ پھر انہیں دوہرا اجر ملے گا، اور حضور کی حدیث میں بھی ہے کہ یہ دوہرے اجر ملیں گے چند لوگوں کے، جن میں سے ایک وہ بھی ہے، وہ اہل کتاب میں سے وہ شخص جو سابقہ انبیاء اور سابقہ شریعت پر بھی ایمان رکھتا تھا اور مجھ پر بھی ایمان لایا، وہ ظاہر بات ہے کہ دوہرے اجر کا مستحق ہو جائے گا. اس کو بڑا ایثار کرنا پڑا ہے. امی رسول پر ایمان لانا واقعتاً ان کا جو پندار تھا، ان کا جو غرور تھا، وہ اس کے اوپر بڑی ایک کاری ضرب لگانے والی بات تھی. اس اعتبار سے ان کا رتبہ بلند ہو جائے گا. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، خشع کہتے ہیں پست ہو جانا، جھک جانا، نگاہ جھکی ہوئی ہو تو اس کو بھی خشوع کہیں گے، دل جھک جائے یہ بھی خشوع ہے، انسان کا پوسچر ایسا ہو کہ جس کے اندر جھکا ہوا ہو یہ بھی خشوع کی کیفیت ہے. جیسے کہ یہ لفظ آیا ہے، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، انسان اپنی پوری نماز کے اندر کھڑا ہو بھی تو محسوس ہو رہا ہو کہ جھکا ہوا ہے، اس کا پورا وجود جھکا ہوا ہے، اس کا دل جھکا ہوا ہے. فرمایا الا علی الخاشعین الذین یظنون انہم ملاقو ربہم، جو کہ یقین رکھتے ہیں. ظن کے لفظ کو سمجھ لیجئے کہ یہ ظن کا لفظ جو ہے دو معنی دیتا ہے. عام طور پر تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس سے مراد بس اٹکل پچو کی بات ہوتی ہے، اندازہ اور صرف اٹکل پچو، لیکن نہیں. ظن عربی زبان میں کہتے ہیں ہر اس بات کا ماننا جو آپ کے حواس کے ذریعے سے معلوم نہ ہو رہی ہو، لیکن وہ بات ماننے کے درجے میں یقین بھی اس کے اندر شامل ہو سکتا ہے. کسی وقت اندیکھی حقیقت جو ہے اس سے زیادہ یقینی شے کوئی نہیں. مجھے پھر وہ یاد آیا کنفیوشن کا جملہ، دیر از نتھنگ مور ریئل دین وٹ کین ناٹ بی سین، اینڈ دیر از نتھنگ مور سرٹن دین وٹ کین ناٹ بی ہرڈ. ان چیزوں سے بڑھ کر حقیقی چیزیں کوئی نہیں جو ان آنکھوں سے دیکھی نہ جا سکیں، اور ان باتوں سے بڑھ کر یقینی باتیں کوئی نہیں کہ جو ان کانوں سے سنی نہ جا سکیں. تو یہ در حقیقت حواس کے بغیر، حواس خمسہ کے ذرائع کے سوا کسی بھی شے کے بارے میں اب گمان بھی ہوگا، خیال بھی ہوگا، تخمین بھی ہوگا، لیکن اسی میں یقین کا درجہ بھی ہوتا ہے کہ بغیر دیکھے بھی کسی شے کا یقین ہو جاتا ہے، تو اس کو بھی ظن کہیں گے. الذین یظنون، یہاں یہ ظن جو ہے یہ گمان کے معنی میں نہیں ہے، ظن تخمین کے معنی میں نہیں ہے، بلکہ یقین کے معنی میں، جنہیں یقین ہے کہ وہ اپنے رب سے ملاقات کر کے رہیں گے. انہم ملاقو ربہم، ملاقو اس میں فاعل ہے، اور اس میں فاعل میں بڑی تاکید ہوتی ہے، ہو کر رہے گی ملاقات، ملاقات کر کے رہیں گے. وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور یہ کہ انہیں لازماً اس کی طرف لوٹ جانا ہے، پلٹ کر جانا ہے. جیسا کہ بہت مرتبہ میں نے عرض کیا ہے، انسان کے عمل پر سب سے زیادہ اثر انداز ہونے والا ایمان، ایمان بالآخرہ، ایمان بالمعاد. اصل اصولی اعتبار سے، نظری اعتبار سے، علمی اعتبار سے اصل ایمان، ایمان باللہ، توحید. قانونی اعتبار سے، فقہی اعتبار سے اصل ایمان، ایمان بالرسول، ایمان بالرسالت. لیکن عملی اعتبار سے انسان کے کردار پر، اس کے عملی رویے پر سب سے زیادہ چھاپ ڈالنے والا، سب سے زیادہ اثر انداز ہونے والا ایمان، وہ ایمان بالآخرہ ہے. تو چونکہ یہاں مرحلہ وہ تھا کہ تاب لاتے ہی بنے گی غالب، مرحلہ سخت ہے اور جان عزیز، لہذا یہاں ایمان بالآخرہ کی جو ہے اس کے اوپر زور دیا گیا. وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ الَّذِينَ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُو رَبِّهِمْ وَأَنَّهُمْ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات وذکر الحکیم.